بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، سبحان الله وسلام على عباده الذين اصطفى، خصوصا على محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أولي الصدق والصفاء. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى جل جلاله في القرآن المجيد والفرقان الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون، صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام جانتے ہیں، میں علماء اور سناخانوں کی بہت عزت کرنے والا انسان ہوں اور اللہ سے ڈرتا بھی ہوں، اس لیے کہ جو لوگ دین کا کام کرتے ہیں وہ قابل عزت ہوتے ہیں، اگر ان کی عزت میں کوئی کوتاہی ہو جائے اس کا نقصان ہونے کا ڈر بڑے سے بڑے آدمی سے لے کر چھوٹے سے چھوٹے آدمی کو ہوتا ہے۔ میں اللہ کا ایک مسکین آدمی ہوں، میں اس طرح کی جسارت کرنے کا عادی نہیں ہوں کہ کبھی کسی عالم کا دل دکھاؤں یا کسی نعت خوان ساتھی کا دل دکھاؤں۔ اس وجہ سے میں کافی رسیدہ آدمی ہو چکا ہوں، گو صحت الحمد للہ ٹھیک ہے میری اور میں صحت مند آدمی ہوں، اس لیے کہ ایک صحت مند خاندان سے تعلق رکھتا ہوں، لیکن جاگ جاگ کے کام کر کر کے اتنا تھکا ہوا ہوں کہ بیٹھنے میں خاصی دقت محسوس ہوتی ہے۔ تو دوستوں نے مجھے آتے ہی تقریر کرنے کے بارے میں کہا ہے، جس سے میں بڑا اطمینان کا اظہار کرتا ہوں، مجھے بیٹھنے میں دقت ہوتی ہے مگر میں دست بستہ ہو کے تمام سناخانوں سے، علماء کرام سے معذرت خواہ ہوں کہ میری اس بات کو گستاخی نہ سمجھا جائے، میری اس بات کو مجبوری سمجھا جائے۔ میں ہمیشہ بہت بچپنے سے ایسا ہوتا رہا کہ کافی بڑے بڑے بزرگ جن کی تقریریں آخر میں اس لیے کرائی جایا کرتی تھی کہ ان کی وجہ سے لوگ بیٹھے رہتے تھے، وہ میری موجودگی میں یہ کہنے لگے کہ تم تقریر پہلے کر لو، بعد میں آدمی بیٹھتے نہیں ہیں، اس لیے ہمیں تقریر پہلے کرنے دو۔ نام نہیں لیتا میں کسی بزرگ کا، کافی بڑے بڑے بزرگ جن کے بچوں سے بھی میں کم حیثیت کا آدمی تھا، ایسا نہیں کہ میں بہت بزرگ آدمی تھا، ایک معمولی قابلیت کا آدمی تھا، لیکن اللہ کا نظام ہے میں تقریر کر کے چھوڑوں تو پھر مخلوق کو بٹھانا خاصا مشکل کام ہو جاتا۔ تو یہ بچپن سے میری سزا چلی آئی ہے کہ ہر جلسے میں ہر مجلس میں آخر میں گفتگو ہوتی رہی، لیکن اب میں دوستوں سے معذرت چاہتا ہوں، میرے لیے بیٹھنا مشکل کام ہے، میں بیمار ہو جاتا ہوں، پھر میں ایک اکیلا آدمی ہوں تو پھر اندر کہیں پڑا پڑا ہی مر جاؤں تو پتہ نہیں دوستوں کو پتہ نہیں چلے گا۔ اس لیے میرے ساتھ جو آپ یہ رعایت کرتے ہیں اس کا میں شکر گزار ہوں، لیکن میں یہ بھی امید کروں گا کہ مجھ سے کوئی ناراض بھی نہیں ہوگا۔
میں نے ساری زندگی نعت خوان حضرات علماء حضرات ان کی خدمت کی ہے, پیار کیا ہے, عزت کی ہے, عقیر سمجھ کے کسی کی خدمت نہیں. بعض لوگ کسی کی خدمت کرتے ہیں لیکن اس کو کمینہ سمجھ کے کرتے ہیں. نبی پاک علیہ السلام کا نام عزت اور پیار سے لینے والے کو کمینہ سمجھنا, میں سمجھتا ہوں اس آدمی کی اپنی ذات میں کمینگی نہ ہو تو ایسا کبھی نہیں کر سکتا. میں دل سے عزت کرتا چلا, اس پر میرا مالک گواہ ہے, سوسائٹی گواہ ہے. آج کی تاریخ دو بڑی مقدس شخصیتوں پر گفتگو کرنا مطلوب ہے. ایک خواجہ خواجگان سید السادات سید پیر میرے علی شاہ صاحب گولڑی رحمۃ اللہ تعالیٰ کے حضرت غوث الثقل رضی اللہ عنہ کی اولاد میں سے ہیں اور نجیب الطرفین سید ہیں, اور دوسرا محدثین کے بادشاہ, مفسرین کے شہنشاہ, فقہا کے تاجور, اور کئی صدیوں میں جس آدمی کا جواب نہ ہو اعلی حضرت فاضل. دونوں کی شخصیتوں پر گفتگو کرنا مطلوب ہے. بطور مجدد کے تو لفظ مجدد دور حاضر میں اتنا ہلکا پھلکا لفظ بن گیا ہوا ہے جیسا فٹ بال کے کھلاڑیوں کا نام لیا جاتا ہے, جو تھوڑا تیز دوڑ لے, دو ککیں فالتو مار لے, وہ آدمی فٹ بالر بن جاتا ہے. اسی طرح لوگوں نے مجدد کو بھی کھیل تماشے کا ایک ذریعہ بنا لیا ہوا ہے کہ جس آدمی کے بال تھوڑے لمبے ہو جائے وہی آدمی مجدد ہے, اور جس آدمی نے کبھی زندگی میں کوئی ایسا کام نہ کیا ہو جو ایک مجدد کی شان کے لائق ہے وہ آدمی آسانی سے خود اپنے نام کے ساتھ لکھواتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا میں نے بیسویں مرتبہ اس پر احتجاج کیا ہے کہ میرے نام کے ساتھ بھوکر اسلام نہ لکھا کرو. میرے جیسے آدمی کو بھوکر اسلام نہیں کہتے, لیکن مجدد تو خاصا وزنی لفظ ہے. ایسے ایسے لوگ ان کے سامنے کہنے لگے ہیں, اخباروں میں آنے لگا ہے فلاں مجدد ہیں, فلاں مجدد ہیں, اور اگر کہیں پکڑ لو تو اعوذ باللہ کی ترکیب پر تو بالکل ترکیب نہیں ہوتی. حدیث پڑھاتے پھرتے ہیں, اگر لفظ حدیث پر گفتگو ہو تو دس منٹ سے زیادہ وقت نہیں نکالیں گے. تو یہ بات ہم نے اکھاڑے دیکھنے کے بعد کہی ہے, ایسا نہیں ہے کہ ہم نے دیکھا کچھ نہیں ہے, یہ بازو میرے آزمائے ہوئے ہیں. تو اس لیے ضرورت محسوس ہوتی ہے کہ پہلے مجدد کی تعریف کی جائے, سبحان اللہ, کہ تعریف شے کے بعد احکام شے ہوتے ہیں, تعریف شے کے بعد تقسیم شے ہوتی ہے. مثلا مسلمان ہے, مسلمان میں سے کئی قسم کے مسلمان ہیں, ایک وہ ہیں جو سچ مچ مسلمان ہیں اور ایک وہ ہیں جو صرف مسلمان کہلاتے ہیں. تو اب مسلمان ہونے میں اور کہلانے میں زمین و آسمان کا فرق ہے. مرزائی مطلقاً کافر ہیں, جو مرزا کو مجدد مانتا ہے وہ بھی کافر ہے, جو نبی مانتا ہے وہ بھی کافر ہے, جو اس کو کافر نہیں کہتا وہ بھی کافر ہے. لیکن اس کو مجدد ماننے والے بھی مسلمان کہلاتے ہیں, نبی ماننے والے بھی مسلمان کہتے ہیں. جو کہتے ہم تو شریف لوگ ہیں, ہم جھگڑوں میں نہیں پڑتے. کتنی بےغیرتی کا کلمہ ہے کہ تم اس ذات پاک کا کلمہ پڑھنے والے ہو جس نے ببانگے دہل کہا ہے کہ اے علی میں تمہیں بتاتا ہوں, یا علیو انت منی بمدرت ہارون میں موسیٰ, تمہاری حیثیت میرے سامنے بجا طور پر ایسی ہے جیسا کہ موسیٰ کلیم اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے حضرت ہارون علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کی حیثیت تھی. اللہ لا نبی آبادی, میں تمہیں کہتا ہوں کہ میرے بعد نبی کوئی نہیں. ہمارے کہ لوکان آبادی نبی لکان ابا بکر, اگر میرے بعد نبی ہوتا تو صدیق اکبر ہوتا. لوکان ممبادی نبی لوکان ممبادی نبی لکان عمر, اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو جناب عمر نبی ہوتا ہے. جب ایسی ایسی بزرگ ہستیوں کو جو سرکار کی بارگاہ کے ایسے تربیت یافتہ تھے کہ آسمانی قدسیوں کو بھی ایسا موقع نہیں مل سکا,
जो उनके लिए नबी होने का चांस नहीं, तो एक बुद्धू किस्म का आदमी जिसको देखो तो महाराजा रंजीत याद आए। फोटो आपने मिर्जा जी का देखा होगा, इतनी मनहूस शक्ल है कि अगर देख लो तो 10 दिन के लिए मैदा खराब हो जाता। कहलाने वाले वो भी मुसलमान कहलाते हैं, तो कहलाने से मुसलमान नहीं होता, होने से मुसलमान होता है। तो पहले उसको डिफाइन करना पड़ेगा, मुसलमान होता कौन है, फिर मुसलमानों की किस्में कि ये मुसलमानों में चिश्ती है, ये कादरी है, ये नक्शबंदी है, ये सोहरावर्दी है, ये शाफई है, ये मालिकी है, ये हम्बली है, ये हनफी है, उसकी तकसीम बाद में करनी होगी। एक मैं अर्ज़ करूँ कि कुरान की तालीमात के दौरान कोई वजीफ़ा पढ़ना मकरूह तरीमा है, ये किसी जाहिल सूफ़ी की तालीमात में से है। अच्छा, इसलिए मुझे जब होंठ मिलते ऐसे नजर आएंगे तो मैं समझूंगा होंठ मिल, 4 हरूफ से होंठ मिलते हैं। अच्छा, हरफ शफी 4 बाशद एफ हीम बाओ फाओ वाओ दानी सुम्मा मीम, इनमें से कोई इन्वॉल्व हो तो होंठ ऐसे। कई दफा कहता हूँ ना सलात वसलाम अलैक या रसूल पढ़ो, तो वो आदमी सामने आज तक दबी हवा से इसे करके पढ़ता, पता चलता अल्लाह मुसल्ली अला मुहम्मदिन, वो समझता है मैं गलती पर हूँ, वो हक पर है। तू अगर हक पर है तो अस्सलाम अलैका अय्यो नबियो नमाज में क्यों पढ़ता है? कामिल तवज्जो के लिए ज़ा कुरियल कुरान फस्तमीउ लहू व अंसितु लअल्लकुम तुरहमून, जब कुरान मजीद पढ़ा जाए तो मुकम्मल खामोश होकर के सुना करो ताकि तुम पर रहम किया जाए। इसलिए चाहूँगा नहायत अदब के साथ कि जितने भी दोस्त हैं ना वो बहुत खामोशी के होंठों को मिला के ना इत्मीनान के साथ बैठ के मेरी बात सुने। लफ्ज़े मुजद्दिद पर गुफ्तगु होनी है जी। आज इन दोनों शख्सियतों पर गुफ्तगु नहीं हो सकेगी, गुफ्तगु मुमकिन आइंदा जलसों में हो। मैं अपने मजमून को अधूरा नहीं छोड़ना पसंद करता, ये फिर मुमकिन महीना 2 महीने चलता चला जाए। इन दोनों शख्सियतों पर तसली बख्श गुफ्तगु करूँगा, और लुत्फ की बात यह है कि इन दोनों में से ना मैं किसी का शागिर्द हूँ न किसी का मुरीद हूँ, फिर तारीफ क्यों करता हूँ? जो तारीफ के काबिल होते हैं उनकी तारीफ। इमाम रब्बानी मजद वसानी शेख हमजानी वो नक्शबंदी सिलसिले के आदमी है, मैं कादरी सिलसिले का आदमी हूँ, न उनका मुरीद हूँ न शागिर्द हूँ न रिश्तेदार हूँ, कोई ताल्लुक नहीं, लेकिन तारीफ करता हूँ बड़ी दबा के करता हूँ। जिसको अल्लाह ने काबिले तारीफ बनाया हो उसकी तारीफ करना ईमानदारी। तो इसलिए आप ये समझें कि मैं उनका रिश्तेदार होने की वजह से आपको दावत नहीं दे रहा, उनका मुरीद होने की वजह से आपको तरगीब नहीं दे रहा, मैं उनके सिलसिले तालीमात का शागिर्द होने की मुनासबत से ये दावत नहीं दे रहा, बल्कि खुदा परस्ती की बुनियाद पर दावत देता हूँ कि उनको अगर मुजद्दद तस्लीम किया जाए तो जो उनका वर्क है ना उसको आप देखें पढ़ें समझें, वो अकीदा रखें, वो अमल करें, उस तरह की ज़िंदगी गुजारें। मुजद्दिदीन की शख्सियत तस्लीम करने के ये माना होते हैं कि जो उनके कारहाए तजदीद हैं। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? मसलन एक आदमी अपनी ज़िंदगी में जिए हैं लेकिन उन्होंने कुरान मजीद की तफसीर पर कोई काम नहीं किया, हदीस पर कोई काम नहीं किया, बल्कि अपने वक्त के फितना एक कुबरा के गरेबान पे उन्होंने हाथ रखा है। जो मुजद्दिद है उसका मौजू कुरान नहीं होता, उसका मौजू हदीस नहीं होता, उसका मौजू फितना कुबरा होता है। वक्त का जो सबसे बड़ा फितना है उसके गरेबान पे हाथ रखता है, बाकी सबके गरेबान से हाथ उठ जाते हैं लेकिन वो ऐसा मजबूत हाथ डालता है कि खुदा उसके हाथ में कामयाबी। तो फिर उसका वो कार्य तजदीद होता है, उसकी नफिल नफिल होते हैं, उसकी इबादत इबादत होती है, उसकी रियाजत रियाजत होती है, उसकी तफसीर तफसीर होती है, उसकी हदीस हदीस होती है, लेकिन ये उसके कार्य तजदीद नहीं होते। कार्य तजदीद वो होगा जो सबसे बड़े फितने के गरीबान पे हाथ रखे ना उसको पिछाड़ के दिखाया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या तारीफ।
इसमें बहस होगी कौन मुजद्दिदीन में कंपैरिजन होल्ड होगा जी, अच्छा। कौन कितना बड़ा मुजद्दिद है, जितने बड़े फितने को उसने मार गिराया है उतना बड़ा मुजद्दिद। फिर फितनों को इवैल्यूएट करना ये एक तारीखी मामला भी है, एक सियासी मामला भी है, एक दीनी मामला भी है, एक इतिकादी मामला भी है कि आप देखें ये मामला चला कैसे है, इसके इतिकादी हैसियत क्या थी, किताब और सुन्नत की रोशनी में इसकी हैसियत क्या बनती थी, और उस बंदे खुदा की अप्रोच कैसी थी, किस रुख से उसने गरीबान पे हाथ रखा। आई बात समझ में? इसलिए आप, मैं एक उम्र सीधा आदमी हूँ, चला के सहर हूँ, अब जिंदगी की शाम हो चली है, पता नहीं कितने सारे दिन दुनिया में बाकी हूँ। रस्मी तौर पर मेरी बातें नहीं सुननी, मेरे दर्द जिगर के साथ बातें सुननी। मैं इंसानियत में से किसी का बदखा नहीं हूँ, खा मुझे कोई अच्छा समझता है लेकिन अकीदा उसका ठीक है, खा मुझे बुरा समझता है अकीदा उसका ठीक है, मैं उसका बदखा नहीं हूँ। ये लिख लो, मेरी गुजरी हुई जिंदगी भी इस बात की गवाह है। मैंने कभी आले हक को बुरा समझा भी नहीं, बुरा कहना भी नहीं चाहता, मैं किसी का दुश्मन नहीं हूँ। इसलिए जो बातें मेरी सुने आप खुदा परस्ती की बुनियाद पर सुने, मैं न किसी की धड़े की वजह से बात करता हूँ, न किसी की दुश्मनी की वजह से बात करता हूँ। जो समझता हूँ मैं मालिक की बारगाह में पेश किया जाऊँगा, मालिक के दूर में खड़ा होऊंगा। रसूलों से भी पूछ गूछ करूंगा, उम्मतियों से भी करूंगा, जब मैं अल्लाह के हुजूर पेश किया जाऊंगा, मैं समझता हूँ जो सेहतमंद बात उस मौके पर मैं कह सकता हूँ वही मुझे स्टेज पे कहनी चाहिए। उम्मीद करता हूँ कि आप इन बातों को तवज्जो से सुनेंगे। लफ्ज मुजद्दिद ये मुतअद्दिद अहादीस से साबित है, लेकिन आम तौर पर जो हदीस मौजू गुफ्तगु बनती है वो ये है कि नबी करीम अलैहिस्सलाम से जनाब हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं, कहता है इन अल्लाह यबअसु लिहाज़िहिल उम्मते अला रासे कुल्ले मिअते सनतिन मन युजद्दिदुल हादीनहा। सुभान अल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला हर सदी के सरे पर, सरे का इतलाक दो मानों में आ सकता है, किसी सदी का जो आखिरी हिस्सा है उसका भी नाम सरा है, जो सदी के आखिरी दिन हैं, जो सदी का इब्तदाई अयाम है, इब्तदाई दौर है, वो भी इस एतबार से सरा है कि अगर उसको आप रिवर्स गियर लगाएं तो वो सरा बन जाता है। लेकिन सरे के बारे में इख्तलाफ है कि वो सरा कौन सा है, क्या नबी पाक अलैहिस्सलाम की विलादत वाली तारीख से वो सदी शुमार होगी, या नबी पाक अलैहिस्सलाम की बेसत की तारीख से वो सदी शुमार होगी, या सरकार की हिजरत की तारीख से वो सदी शुमार होगी। समझ आई बात? जो सदी का खात्मा है ना, ये भी एक कन्फ्यूजन है, इस पर मैं गुफ्तगू करना चाहूँगा। सदी का खात्मा भी सदी का सरा है, सदी की इब्तिदा भी सदी का सरा है, लेकिन सदी कहाँ से शुरू होगी उसके बारे में, जो हजूर की विलादत एक, हजूर की बेसत दो, हजूर की हिजरत तीन, और हजूर की हिजरत वाली जो तारीख है उसको सन के तौर पर हजरत हैदर कर्रार ने पेश किया था, और जनाब फारूक आज़म रज़ी अल्लाह अन्हु के दौरे खिलाफत में पेश किया था। आपके बाकायदा हिस्ट्री के अंदर ये बात मौजूद है। इस आइडिया का मुसन्निफ जो है वो हैदर कर्रार है, और इसका नाफिज करने वाला फारूक आज़म। ये इस्लामिक कैलेंडर शुरू हुआ है, इस्लामिक कैलेंडर के बानी हजरत फारूक आज़म है, लेकिन इस आइडिया के आथर जनाब हैदर कर्रार है। तो इस नुक्ता निगाह से आपको तारीखी तौर पर भी जानना होगा कौन किस वक्त का आदमी है, उसके खड़ा करने के क्या माना है। उसके खड़ा करने के माना ये हैं कि जिस वक्त सदी ख़त्म होने पे आएगी उस आदमी के इल्म, अखलाक, किरदार, ज़ाहरी और बातनी उलूम में दस्तरस, उसकी शोहरत आम होने लग जाएगी। अब वो बेशक उसके बाद 100 बरस भी जिए, लेकिन उसकी बेसत का वक्त जो है वो सदी का आखिरी दौर है या सदी का इब्तदाई दौर है।
لیکن یجدد الدین کے من اس دین کی تجدید کرے گا, کیا مطلب نکلتا ہے؟ کافی سنجیدگی سے اس بات پر غور کریں گے تو وہ میری مراد کو آپ سمجھ پائیں گے. تجدید اس شے کی ہوتی ہے جو پہلے سے موجود ہو. آپ پاسپورٹ کی تجدید کے لیے گئے ہیں لیکن تجدید کا لفظ اس وقت استعمال ہوگا جب پاسپورٹ پہلے سے آپ کے پاس موجود ہوگا, اس کی رینیول کے لیے آپ جائیں کہ یہ تازہ کر دو. آپ کے پاس لائسنس پہلے سے ہوگا, کہتے یہ سال بیت چکا ہے, دو سال بیت چکے, جتنے سال کے لیے اب اس کی رینیول کر دو. یعنی پہلے سے جو موجود ہے, جو فیکٹس فگر ہیں, ان کو ذرا جگہ دو, ان کو نمایاں کر دو, ان کو تازہ کر دو. اس کا مقصد یہ ہے پرانے دین کی رگوں میں تازہ خون لانا, یہ مجدد کا کردار ہے. نیا دین پھیلانا یہ ملحد کا کردار ہے, یہ مجدد کا کردار ہے. میں بہت آہستہ آہستہ بول رہا ہوں, ذرا باتیں پیچیدہ ہیں تاکہ باتوں کے سمجھنے میں دقت نہ ہو. جو چیز پہلے سے موجود ہے نا, اس کے اندر نکھار پیدا کرنا, اس کے اندر قوت پیدا کرنا, دوبارہ اس کو رائج کر دینا, یہ رینیول ہے. اگر وہ آئیڈیا دے جو پہلے کبھی کسی میں نہیں پائے گئے, وہ آئیڈیا دے, وہ ملحد شخص ہے, وہ مجدد نہیں ہے. اگر وہ مجدد کہلانا چاہے گا, اس کے لیے یہ ضروری ہوگا کہ وہ پہلے بتائے کہ امام حنیفہ اس کے بارے میں کیا رائے رکھتے تھے, حضرت امام مالک کی کیا سوچ تھی, حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کیا رائے رکھتے تھے, امام احمد حنبل کی کیا رائے تھی, حضرت والی بغداد شہنشاہ جیلان کی کیا رائے تھی, حضرت سید بہاؤالدین نقشبند شہنشاہ بخارا کی کیا رائے تھی, حضرت ابو الحسن شاذلی حسینی رضی اللہ عنہ کی کیا رائے تھی, شیخ شہاب الدین سہروردی کی کیا رائے تھی, خواجہ غریب نواز سلطان ہند سرکار ان کی کیا رائے تھی, حضرت دادا گنج بخشری اجمیری ان کی کیا رائے تھی. یعنی جن کو پہلے ملت نے اپنا دینی سربراہ تسلیم کیا ہے اور ان کو تلقی بالقبول جس کو کہتے ہیں, جو دعویٰ کیا گیا اس کو لوگوں نے سینے سے لگا قبول کر لیا ہے. تلقی بالقبول ایسی چیز ہے جس نے بخاری کو بخاری ہونے کا درجہ دیا ہے. یہ پہلے میں آپ کے سامنے ابن تیمیہ کے حوالے سے یہ بات بیان کر چکا ہوں کہ بخاری کی حدیث اس وجہ سے قابل قبول نہیں ہے کہ بخاری میں ہے, اس وجہ سے قابل قبول ہے کہ بخاری سے پہلے جتنی کتابیں لکھی گئی ہیں ان کے اندر وہ موجود ہے, بخاری کے دور میں جتنی لکھی گئی ان کے اندر موجود ہے, بخاری کے بعد جتنی لکھی گئی ان کے اندر موجود ہے. اس کا نام تلقی بالقبول ہے. لوگوں نے اس حدیث کو قبول کیا ہے. یہ حدیث قسطنطنیہ میں بحث شری ہے اور ہم نے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کر کے چھوڑ دیا ہے. جتنی یزید کی امت تھی, وہ جسے بھیگی بلی کونے میں بیٹھی ہوتی ہے اس طرح بیٹھے ہوئے ہیں, آج ان کو کوئی جنتی کہنے کی جسارت کرنے کی پوزیشن میں نہیں. اللہ کے فضل سے اس لیے کسی کا فقر ہے تو, کسی کا علم ہے تو, کسی کی تحریر ہے تو, کسی کی تدریس ہے تو ہم دیکھیں گے. یہ پہلوں میں بھی تھی. اگر سرزمین ہند میں کوئی بندہ مجددیت کا دعوے دار ہے, ہم کہتے ہیں تیرے عقائد پر ہم ایک میٹر پھینکتے ہیں, ایک مستر پھینکتے. وہ کیا کہ انگریز کی اس ملک میں آمد و رفت سے پہلے جو عقیدہ تھا نا, اس کو رہنے دو. جو انگریز کی آمد کے بعد عقائد ہندوستان میں آئے ان کو کاٹو, پھر بتاؤ تم کس زمرے میں ہو. اب مجددیت کا ذوق اسے آئے گا کہ جو ان عقائد کے میزان پہ پورا اترے. یہ عقیدہ کہ نبی کو دیوار کے پیچھے کا بھی پتہ نکل آئے مجدد, وہ مجدد نہیں, وہ ملحد. کہے کہ نبی تنکے توڑ کے دھو نہیں کر سکتا, ہم پرکھتے وقت پرکھیں گے,
یہ فاروق اعظم کا بھی عقیدہ تھا؟ وہ فاروق اعظم کا عقیدہ اور ہو، تیرا اور ہو، تو مجدد نہیں کہلا سکتا، ملید کہلا سکتا. مثلا تو کہتا نبی تنکے توڑ کے دو نہیں کر سکتا، فاروق اعظم چٹھی لکھے دریائے بسر کو، تو کون ہوتا ہے رکنے والا؟ میں دیکھتا ہوں تو رکتا کیسے ہے. اس کے بعد آج تک رکا ہے؟ پھر حضرت فاروق اعظم کا عقیدہ کون سا ہوا؟ نگاہ مرد مومن سے بدل جاتا ہے. اس کو پرکھیں گے ضرور. تو کہتا ہے قبر کے ساتھ بات کرنے سے آدمی کافر ہی ہو جاتا ہے. حضرت امام فخر الدین رازی آپ کی تفسیر کبیر سورہ کاف، ام خسبتا ان اصحاب الکاف والرکین والرکیم کانوا من آیاتنا عجبا، اس کے تحت لکھا ہے. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کا وصال پر بلال ہوا، آپ نے جامع وصال پی لیا. آپ کے وصال سے تھوڑا سا قبل دوستوں نے آپ کی بارگاہ میں بیٹھ کے پوچھا، صدیق اکبر بتاؤ آپ کا مزار کہاں کیا جائے، دفن کہاں کیا جائے؟ ان کا ساری زندگی اپنی مرضی کا تھا، کہاں اب بھی سرکار کی مرضی تلاش کرنی ہوگی. سرکار قبر میں مرضی کون تلاش کرے گا؟ کہتا ہے قبر والے کو پتہ ہی نہیں ہوتا. اب تو کہے قبر والے مردے ہیں، ان کے پاس کچھ ہے ہی نہیں. وہ صدیق اکبر کا عقیدہ ہے کہ قبر سے پتہ کرنا پڑے گا. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ مجھے کفن دے کے نا سرکار کی بارگاہ میں پیش کر. سبحان اللہ. کہنا یا رسول اللہ یہ آپ کا وہ بڈھا غلام آ گیا جس نے غاروں میں مل کے آپ کے ساتھ راتیں گزاری تھیں. اگر سرکار کی بارگاہ سے کوئی اپروول مل جائے سرکار کی بارگاہ میں دفن کرنے کی، نہ مجھے دفن کر دینا، نہیں تو جہاں مسلمان چاہیں دفن کر. اب جناب امام رازی کہتے ہیں جب یہ کہا گیا کہ یہ آپ کا وہ غلام آ گیا ہے تو سرکار کی قبر سے آواز آئی. اور قبر کی آواز کا تو قائل ہے کہ نہیں؟ اگر تو قبر کی آواز کا قائل ہے پھر تو صدیق اکبر والا تیرا عقیدہ ہے. اگر اس کا تو منکر ہے تو پھر مولد ہے، وہ مجدد ہونے سے تیرا کیا تعلق؟ اوسل الحبیبا ما جنب الحبیب، بدتوں کے بچھڑے ہوئے ساتھی کو جلدی یار کی بغل میں پہنچاؤ. یاریاں ہوں تو ایسی ہونا، مدتیں بیت گئی ہیں قبروں میں پہنچ گئیں، یاریاں زندہ ہیں. اب جس وقت کوئی نئے عقائد پیش کرے گا نا ہندوستان میں، یہ ہمیں بڑی سہولت ہوگی. باقی جگہوں کے مجددین پر ہم بعد میں غور کریں گے. زیادہ ہمیں پریشانی تو اپنے ملک کے اندر ہے، ہندوستان میں. ادھر موضع چاری کارا کابل کی جو بارڈر پر ہے، یہاں سے لے کر کے راج کماری تک، یہ سری لنکا وغیرہ تک آپ اگر سمندر کو میجر کریں تو اتنا بڑا سمندر غالباً کسی دوسرے ملک کے قبضے میں نہیں ہوگا. تو اتنے بڑے ملک کے اندر اس وقت جو لوگ کہتے ہیں یہ جی مجدد ہے، وہ بھی مجدد، راج کو جس کا قبض ہو جاتی ہے صبح کہتا ہے میں مجدد ہوں. جو گھٹیا قسم کے خواب آتے ہیں وہ سمجھتا مجدد ہونے کی وجہ سے آئے. اس کے لیے یہ ضروری ہوگا کہ وہ تجدید دین کرے. تجدید دین کے لیے صلاحیت چاہیے. جنہوں نے یہ دعوے کیے فلاں آدمی مجدد ہے، ہم دیکھیں گے کہ کرے گا وہ کیا. یا پہلے ایک صدی پر گفتگو تھوڑی سی کر لیں. سبحان اللہ. یہ صدی کا چکر کیا ہے؟ مزہ آ جائے گا جب یہ بات سن. یہ صدی کی دیر کیوں لگائی ہے؟ کہ صدی بیتے گی تو مجدد آئے گا. کہا دراصل میری محفل میں بیٹھنے والا جب تک ایک بھی دنیا میں زندہ رہے گا مجدد کی ضرورت نہیں ہوگی. واہ محبوبی کی وجہ سرکار فرمایا جب ایک صدی پوری ہوگی میرے صحابہ میں روئے زمین پر کوئی زندہ نہیں. کیا مطلب نکلا؟ ولیوں کی مجددوں کی اس وقت ضرورت ہوتی ہے
جب نگاہ مصطفیٰ کی گرمی کا کوئی آدمی باقی نہ رہے، جب تک وہ باقی ہے اس کی گرمی نگاہ سے فضائیں ہمیشہ محبت سے لبریز رہیں گی۔ سبحان اللہ، جن اکھیاں دل بھر تکیا وہ اکھیاں تک لیاں، تو ملیوں تھا ساجن کسی ہو۔ سمجھ آئیے بات؟ ایک صدی کی قید کیوں ہے؟ تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ فرمانا کہ صدی پر مجدد آئے گا۔ اب یہ کہ مجدد کی کوالٹی کیا ہوگی، اس پر تمام عالم اسلام متفق ہے کہ علوم ظاہریہ اور باطنیہ کا جامع ہوگا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ابھی ہم یہ دیکھنا ہوگا علوم ظاہری اور باطنیہ کی بنیاد کون ہے؟ حضور کی ذات ہے، اس کے بارے میں ابن تیمیہ کی کتاب پیش کرتا ہوں۔ یہ میں اس کے ساتھ کی دوسری کتاب ہے مجموعہ توحید، وہ پاکستان میں رہ گئی۔ جب نماز مغرب پڑھی نا اپنے ڈیرے پر، تو نماز مغرب کے فوراً بعد خیال آیا کہ ابن تیمیہ نے ایک مقام پر لکھا ہے کہ نبی کے علوم باطنیہ کا والیم علوم ظاہریہ سے کہیں زیادہ ہے۔ نبی کے پاس دو طرح کے علم ہیں، ایک علوم ظاہریہ اور ایک علوم باطنیہ۔ علوم ظاہریہ قرآن و حدیث کے جو علوم ظاہریہ ہیں، کا علوم باطنیہ اس کے علاوہ ہیں، والیم کس کا زیادہ ہے؟ وہ کہتا ہے کہ نبی کے علم غیب کا والیم، اس کا حجم زیادہ ہے۔ تو جو نبی کے علوم ظاہریہ کا قائل ہو، علوم باطنیہ کا منکر ہو، اشد و کفرم من الیہود و النصاریٰ، کا یہودیوں اور نصرانیوں سے اس کا کفر زیادہ سنگین ہے۔ وہ کتاب اتفاق سے پاکستان میں تھی، میں نے رائے صاحب سے کہا کتاب تو یہاں کتب خانے میں موجود ہے، لیکن وہ نشان لگانے کی ضرورت ہوئی، ذرا دماغ پر زور دیا، میں نے کہا وہ 500 کی ردیف چلتی ہے، خیال میں آ گیا وہ 522 ہے، تو نکالا تو نکلا ہے۔ مولانا جو فیضان ہے نا، یہ علم الگ چیز ہے، فیضان جو ہے نا یہ الگ علم ہے۔ بدھوں والے استاد رحمۃ اللہ علیہ پڑھا رہے تھے، تو جب انہوں نے پڑھایا کہ حدیث بہت کم پڑھایا کرتے تھے، مگر میں نے ان سے اصرار کر کے ان سے حدیث پڑھی، میں نے آپ پر سوال کیا، میں نے کہا مجھے یہ بتلائیں کہ جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام غزوہ احزاب میں پتھر پیٹ میں باندھے ہوئے تھے، وہی رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام ہیں؟ 40 دن کا سوامی وصال رکھے، نہ رات کو کھانا کھایا نہ دن کو کھانا کھایا، تو وہاں تو 40 دن کا فاقہ تو نہیں تھا۔ اس کی کیا وجہ ہے کہ روزے رکھیں سیام وصال کے، تو اس کے اندر آپ کو کوئی بھوک پیاس نہ لگے، اور آپ کو غزوہ احزاب کے زمانے میں پیٹ پہ پتھر باندھنے کی ضرورت پڑے؟ سوال سمجھ میں نہیں، بات سمجھ میں آئی ہے؟ یعنی سوال تو پیٹ پر پتھر باندھنے کا یہ ہے نا کہ بھوک لگی ہے، پیاس لگی ہے، اس وجہ سے پتھر باندھے تاکہ پیٹ کا خلا جو ہے پتھروں کی وجہ سے وہ قبضے میں ہو جائے، بھوک کا احساس نہ ہو۔ یہی وہ ذات ہے جو 40 دن نہ کھائے، نہ دن کو نہ رات کو، نہ دن کو نہ رات کو، نہ کھائے نہ پیے، تو اس کو بھوک نہ لگے، پتھر نہ باندھنے کی ضرورت پڑے، تو یہ چند دنوں میں بھوک کی وجہ سے پتھر کیوں باندھا؟ استاد فرماتے ہیں، مجھے نکڑا شاہ کر، نکڑا شاہ جی یہ آپ کا سوال میرے پاس امانت ہے، کل انشاءاللہ پیش کروں۔ سبحان اللہ، مطالعہ کرتے تھے کوئی اس کا جواب نہ مل سکا، کہتے ہیں میں رات کو سویا تو میں کیا دیکھتا ہوں، میں نے وہ پرانے اساتذہ ہے، میں علی گڑھ میں ہوں، تو میرے استاد مجھے فرماتے ہیں محمد دین، وہ اس تیرے سوال کا جواب یہ ہے کہ نبی کی دو حیثیتیں، ایک ظاہری ایک باطنی، ظاہری حیثیت بشریت کی ہے، باطنی حیثیت نورانیت کی ہے، سرکار کی مرضی رہی کہ سرکار جس پر متوجہ ہو جائیں،
जब नियत रोजे की कर ली तो आप नूरानियत पर मुतवज्जे हो गए। अच्छा वाह वाह, इसलिए वो नूर की कैफियत जो थी वो चल निकली। लेकिन जब लड़ाई का वक्त आया तो बशरी तकाजे सामने आए, तलवार लेके मैदान में निकले, बशरियत पर मुतवज्जे हुए, बशरी तकाजे जो है। मुझे ये बात सुनाई, बड़ी तस्कीन हुई। बाद में मुल्ला अली कारी की मिरकात शरीफ इश्कार जो मंगवा के पढ़ी तो उसमें बिल्कुल यही हुआ। तो इल्म फैजान जो होता है ना, ये इल्म किताबी से काफी मुख्तलिफ होता है। आहा, कहते हैं इस मकाम पर, ये सफा 21 से ये बहस चलती है, तो इसमें लिखते हैं इब्न तैमिया साहब, और कोई लिखता तो बात और थी। इसे के कहते हैं من ادعى ان من الاولياء الذين بلغت عمر صادق محمد رسول الله وله طريق الى الله سبحانه لا يفاج فيه الا محمد فهذا كافر ملحد کا جو کہتے ہیں نا براہ راست سرکار کے واسطے کے بغیر رب سے فیض لیتے ہیں یہ کہتا ہے وہ کافر ہے جو یہ کہتا ہے ہاں سمجھ آئی یہ بات بے ان کے واسطے کے خدا کچھ عطا کرے غلط غلط یہ حوث بے بصر کی ہے سبحان اللہ من ادعا ان من الاولیاء الذین بلغتهم رسالۃ محمد رسول ومن له طریق الى اللہ سبحانہ لا یحتاج فیہ الى محمد رسول فہذا کافر ملحد کا جس کو سرکار دو عالم انسان کی رسالت کا پیغام پہنچ چکا ہے اگر وہ کہے میں درجہ کمال میں یہاں تک پہنچ گیا ہوں کہ اور راستوں میں توسل ہے لیکن ولی پر ایک ایسا وقت بھی ہوتا ہے کہ نبی کے توسل کے بغیر رب سے لیتا ہے کہتا ہے وہ کافر ہے ہیں لا ور بل عرش جس کو جو ملا ان سے ملا لا ور بل عرش جس کو جو ملا ان سے ملا بڑھتی ہے نعمت رسول اللہ امام قسطلانی رحمۃ اللہ علیہ نے باب ما جا فی خصوصیت ہی سلسلہ کے چیپٹر میں لکھا ہے کہ کلیوں کو تبسم ملا ہے تو سرکار کی معرفت، کانٹے کو چبن ملی ہے تو سرکار کی بارگاہ کا فیض، بلبل کا نغمہ سرکار کی بارگاہ کی بھیک ہے، اسینوں کا حسن تاجوروں کے تاج۔ اس وقت یہ میرا موضوع نہیں تھا، نہیں تو صراط مستقیم کے اندر یہ اسماعیل دہلوی صاحب نے لکھا ہے کہ علی مرتضیٰ ان لوگوں میں سے ہے کہ بادشاہوں کی بادشاہت، گورنروں کی گورنری، زمین و آسمانوں کی حکومتیں وہ علی کے ذریعے سے تقسیم ہوتی ہیں، صراط مستقیم کے ذریعے۔ ہاں، کیونکہ انا مدینۃ العلم و علی بابا، میں علم کا شہر ہوں تو علی اس کا دروازہ ہے۔ تو حضرت امام قسطلانی جیسے کسی نبی کو کوئی نبوت، کسی رسول کو کوئی رسالت براہ راست رب سے نہیں ملی، سرکار کی بارگاہ میں آئی ہے، سرکار نے عطا فرمائی ہے، اس لیے وہ پہلا رنگ سرکار میں ملتا ہے، اور جو آگے چلے ہیں وہ سرکار کا مظہر ہیں۔ کبھی شکل موسیٰ کبھی شکل عیسیٰ، کبھی شکل موسیٰ کبھی شکل عیسیٰ، کبھی یوسف مالکا بن کے آیا، کبھی یوسف مالکا بن کے آیا، کبھی یوسف مالکا بن کے آیا۔ یعنی یہ سرکار کے ریپرزینٹیٹیو ہیں، مستقل ان کی اپنی حیثیت نہیں بنتی، یہ نبی پاک علیہ السلام کی نمائندگی کے لیے آئے ہیں، ایک ایک وصف کا مظہر بن کر کے آئے۔ اور کہا کہ وَإِذَا قَالَ أَنَا مُحْتَاجٌ إِلَى مُحَمَّدٍ فِي عِلْمِ الظَّاهِرِ دُونَ عِلْمِ الْبَاطِنِ، اگر کوئی یہ کہے میں نبی پاک علیہ السلام کا محتاج تو ہوں لیکن علم ظاہری میں محتاج ہوں، علم باطنی کا میں محتاج نہیں ہوں، پھر کیا ہے؟ کہتے یا یوں کہے اور فی علم شریعت دون علم الحقیقت، میں علم شریعت میں تو سرکار دو عالم کا محتاج ہوں، علم حقیقت میں سرکار کا محتاج نہیں۔ کافہ شرم من الیہود والنصارہ،
वो यहूदियों और नसारी नसरानियों से भी बुरा इंसान है। अब ये पता चला ना कि नबी के जो उलूमे जाहिरिया हैं उनसे उलूमे बातनिया का हुजम ज्यादा है, और जिस आदमी का सरकार के उलूमे जाहिरिया में हिस्सा हो उलूमे बातनिया में हिस्सा ना हो वो मुजद्दद नहीं होगा। समझ आई ये बात? क्योंकि इल्मे जाहिरी तो काफरों के पास भी है, मोमिनों के पास भी है, यहूदी नसारा के पास भी है। मेरी पीएचडी की रिसर्च में एक यहूदी मेरा सुपरवाइजर था, एक मौके पर एक ईसाई सुपरवाइजर था, और एक मौके पर जापान का एक बुद्धिस्ट है वो मेरा सुपरवाइजर था। तो अब मैं देखूं यारो इनके पास इल्म कितना है, लेकिन इल्म के होते हुए बेईमान है। तो उलूमे बातनिया का ताल्लुक अकीदा इसैया से है। तो जितने लोगों को लोगों ने मुजद्दद माना है हम उनके बारे में गौर करेंगे कि ये उलूमे जाहिरिया तो जानते हैं, उलूमे बातनिया के जानने वाले हैं। और ये मेरे सामने किताब है, इसमें नवाब सिद्दीकी हसन साहब कन्नौजी को मुजद्दद ने कहा, वो इनकी पार्टी के ना, ये भी आले हदीस है, वो भी आले हदीस है, लेकिन वो मुजद्दद हैं। अंदाजा करो जो आदमी मजहबन वहाबी है सारी जिंदगी में उनको वली देखा कागजों के जरिए से वली बना लीजिए, वो वली है वो वली देखना, या पूरे आलम इस्लाम ने किसको वली माना? कोई मिसाल नहीं। आलम इस्लाम ने वली किसको माना? अभी नाम लिए मैंने हजरत सिद्दीक अकबर की जात पाक का, फारूक आजम की जात पाक का, मैं उनकी चंद बातें और बयान करता हूँ। उस तरह की इनकी बातें देखने में आई है, मसलन इमाम राज़ी ने तफसीर कबीर के अंदर लिखा है हजरत फारूक आजम रदी अल्लाह तआला अन्हु आप मस्जिद नबी में हैं, किसी दोस्त ने आके बताया मदीना तैयबा में आग लग गई है, मकान जलते चले जा रहे, उनका मेरे पास फरागत नहीं है, ये मेरी चिट ले जाओ और जाकर के आग में फेंक दो। हजरत फारूक आजम से चिट लिखवाई गई, जाकर आग में फेंक दी गई, और गए वो दिन और आया हजरत उमर की वफात का दिन, मदीना तैयबा में सिवाय खाने पकाने के आग लग ही नहीं सकी। अब बताओ इसकी अकीदा तुम्हारा है या हमारा? हाँ, तुम्हारे तुम्हारे अकीदे के लोगों की इस तरह की कोई मिसाल है? मदीना तैयबा में जलजला आ गया, फारूक आजम रदीअल्लाहु अन्हु जाके कहा जी मदीना तैयबा में जलजला आ गया है। उनका अच्छा यहाँ तो कोई नहीं है, उनका यहाँ मस्जिद नबी के एजाज की वजह से बाहर निकल के देखे, बाहर देखा आपने दुर्रा लेकर के जमीन पर मारा, उनका जानती नहीं है ये उमर का दारुल खिलाफा है। जिंदगी भर फारूक आजम की जिंदगी गुजरी, दोबारा मदीना तैयबा में जलजला नहीं आया। है? ये बातें ऑन रिकॉर्ड मौजूद है। अब हजरत उस्मान गनी रदी उनके बारे में इसी जगह तफसीर कबीर के अंदर लिखा है, हजरत अनस कहते हैं मैं रास्ते में जा रहा था, जाते जाते एक खातून के चेहरे पर मेरी निगाह उठ गई, लेकिन निगाह हटाने में थोड़ी सी गफलत मुझसे हुई। जो ही हजरत उस्मान गनी रदी उनकी बारगाह में पहुंचा, उनका तुम्हारी निगाहों के दामन दागदार है। तुम्हारे पलकों पे गैर महरम के देखने की गर्द लगी हुई नजर आती है। वो कहते हैं अजा वही बादल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सरकार के बाद वही आनी शुरू हो गई है। उनका माँ जानी वही बल जलस तो इंदा साहिब वही है, मैं मुझ पर वही नहीं आई, वही वाले की बारगाह में बैठता रहा। ये उसकी गर्मी है, सोबत का असर है। समझ आई ये बात? जिनका ये अकीदा होगा वो उलूम बातनिया के जानने वाले भी होंगे ना। अगर उलूम बातनिया के जानने वाले नहीं होंगे, उन्होंने नाम लिया है इमाम बुखारी का, ये मेहरबानी की है, इमाम बुखारी मुजद्दद है, मगर वो जो एक सदी की शर्त है वो किधर जाएगी? जो है ना रास कुल्ले मेहद सनद, हर सदी के खात्मे पर। तो हजरत इमाम बुखारी तो सन 194 में पैदा हुए, 9 साल नाबीना रहे, 203 में बीना हुए, उसके बाद पढ़ना शुरू किया और तकमील इल्म चल करके हजरत इमाम अहमद खम्बल से की, और वो उनका 240 में विसाल पाक है हजरत इमाम अहमद खम्बल का। तो अब ये बताओ कि इमाम बुखारी की तकमील इल्म तो
تیسری صدی کے وسط کے قریب چل کے ہوتی ہے، ان کو کہاں موقع ملا کہ صدی کے خاتمے پر وہ مجدد بنے؟ ہاں سمجھ آئیے بات؟ امام مسلم کا بھی نام لیا ہے لیکن صدی کا جو خاتمہ ہے اس کا شمار کرتے وقت پر بات کچھ نہیں بنے گی، اس لیے اور بھی چند ایک محدثین کے نام لیے ہیں کہ یہ مجدد، ان کا مطلب یہ ہے ہم نے جو کاغذ کالے کیے ہیں ہمیں بھی مجدد مان لیا جائے۔ مولوی نذیر حسین صاحب دہلوی کا نام لیا کا وہ بھی مجدد۔ ہمارے علاقے میں چند آوارہ عورتیں تھیں، زندگی میں کوئی 32-33 مرتبہ بھاگ کے گئی ہیں گھر سے، ہاں اور پکڑ پکڑ کے لاتے رہے، آخر عمر میں انہوں نے بڑی بڑی تسمیاں گلے میں ڈال لی۔ تو وہ جب نام لے کہا ہم چار کتب ہیں، ایک دوسرے کا نام لے، وہ کتب ہے میں کتب ہوں فلاں کتب ہے۔ وہ جتنی بدکار تھی نا وہ ایک دوسرے کو کتب کے نام سے انہوں نے مشہور کیا۔ ہیں نذیر حسین صاحب دہلوی ان وہابیوں میں سے ہیں کہ جنہوں نے انگریز کے ساتھ بھرپور تعاون کیا تھا اور مسلمانوں کے ساتھ دھوکے کیے تھے، شمس العلماء کا خطاب ملا تھا اور اسی کے بارے میں علماء دیوبند نے لکھا تھا کہ شمس العلماء کا خطاب جو ہے وہ ممنوع ہے، ناجائز ہے، جائز نہیں ہے، یہ نہیں کہلوانا چاہیے، کیونکہ ان کو مل گیا تھا، ان کو نہیں ملا تھا، حال ہی نے وہ خطاب پایا تھا۔ لیکن پوچھو حال ہی تم کہیں کوالیفائڈ اسکالر ہو؟ ہرگز نہیں۔ کچھ دین کے بارے میں جانتے ہو؟ ہرگز نہیں۔ وہ پھر شمس العلماء کس طرح بن گئے ہو؟ کہ شمس العلماء بننے کا سبب یہ ہوا کہ جو انگریز گورنمنٹ کو ضرورت پڑی کہ سب وہاں انڈیا کے رہنے والے انڈین ہونے کی بنیاد پر ایک قوم بن جائے، میں کوئی جھگڑا نہ رہے تاکہ ہماری حکومت کا نظام چلنے میں دقت نہ ہو، تو اس نے کہا ہندو مسلم سکھ عیسائی سب آپس میں بھائی بھائی، یہ کارنامہ تھا ان کا جی۔ اس وجہ سے شیمپو مار کے تو ان کی وہ لا علمی کی جو داغ تھے وہ دھو ڈالے اور شمس العلماء کا خطاب دے دیا۔ سمجھ آئیے بات؟ اب ہم دیکھیں گے کہ جس کے پاس علوم ظاہریہ بھی ہیں، علوم باطنیہ بھی ہیں، لیکن زیادہ والیوم کس کا ہے؟ علوم باطنیہ کا ہے، اکمل درجے کا وہ آدمی مجدد مانا جائے گا جس کے علوم باطنیہ کا غلبہ ہوگا۔ علوم باطنیہ، علوم ظاہریہ بھی ہوں گے لیکن علوم ظاہریہ مغلوب ہوں گے۔ آئیے اس پر سب سے پہلا مجدد جو لوگوں نے تسلیم کیا ہے، خاص طور پر علماء نے، صوفیاء نے اس کا ذکر نہیں کیا، وہ کہتے ہیں حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں وہ پہلے مجدد ہیں۔ کیوں؟ کہ ان کے سن 60 یا 61 میں آپ کی ولادت ہوئی اور آپ کی عمر 40 سے 41 برس ہوئی وفات پا گئے، سن 99 میں آپ کو بنایا گیا خلیفہ اور سن 101 میں ان کا وصال ہو گیا، تو 40 سے 41 برس آپ نے عمر پائی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ مجدد کا کام تو یہ ہوتا ہے جو دین کا پہلو گر گیا ہو اس کو اٹھائے، جو دین کا پہلو مدھم پڑ گیا ہے اس کو اجاگر کرے، جس کے دین کے جس حصے کی زندگی خطرے میں پڑ گئی ہے اس کے اندر تازہ روح پھونکے۔ تو اس طرح ہمیں ہسٹوریکلی تاریخی طور پر یہ جاننا ہوگا کس کے دور میں کون سا زوال تھا اور اس نے اس زوال کو دور کس طرح کیا ہے۔ اب جناب عمر بن عبدالعزیز کا دور ہے، اس میں آپ کہیں نمازی کوئی نہیں رہا تھا، نمازی تھے، آپ کہیں عالم کوئی نہیں رہا تھا، یہ عالم تھے، قرآن پر کام ہو چکا تھا، زیر زبر ابو الاسود دولی نے دی تھی جو جناب حیدر کرار کے شاگرد تھے، تو قرآن مجید جمع بھی ہو چکا تھا۔ ان کے زمانے میں یہ دیکھنے میں آیا کہ جو نبی پاک رس، میری طرف دھیان کرنا، آگے پیچھے نہیں دیکھنا بھائی، یہ سینما ہال نہیں ہے، یہ ایک لیکچر کی جگہ ہے، میں آپ کی خدمت میں عالیہ میں عرض کر رہا ہوں، آپ سنجیدگی کسے سنیں تو ایک ایک جملے میں آپ کو انشاءاللہ علم ملے گا۔ میں نے کافی محنت کی ہوئی ہے، آپ یہ سمجھیں کہ میں داڑھی کے وجم کے ذریعے سے مولانا بن گیا ہوں یا پیر بن گیا ہوں، نہیں، میں نے کافی محنت کی ہے، اسی لیے میرے جتنے زمرے میری مخالفت کے ہیں جب پیچھے باتیں کرتے رہتے ہیں، جب وقت آتا ہے نا کہتے ہیں یہ بڑا ظالم آدمی، اس کے سامنے نہیں جاتا، یار کس کے ساتھ میں نے ظلم کیا ہے، یہ خدا کا فضل ہے، میری بہادری کا کام نہیں، لیکن میں نے محنت بڑی کی ہے۔ دیکھنا یہ ہوگا
کہ ان کے زمانے میں کون سا کام انہوں نے کیا ہے. جمع حدیث کا کام ان کے دور میں شروع ہوا ہے. وہ کیوں ہوا ہے؟ کہا جو چلتی پھرتی حدیث تھی, چلتے پھرتے کتب خانے تھے, وہ سرکار کے صحابہ تھے جنہوں نے سرکار کی محفل میں بیٹھ کے دیدار کے مزے بھی لیے تھے اور حسن گفتار کا لطف بھی اٹھایا تھا اور فیضان نظر سے بھی استفادہ کیا تھا اور قیامت تک آنے والے اولیاء اللہ ان کی برابری اسی وجہ سے نہیں کر سکتی کہ فیضان نظر جو ان کو میسر آیا دوسرے کو میسر. ان کا وہ چلتی پھرتی حدیث اب تو وہ دنیا سے چلی گئی, اب کون سا طریقہ ہو؟ یہ پہلی صدی ختم ہو رہی ہے, صحابہ ختم ہو رہے ہیں. عامر بن طفیل آخری صحابی ہے جن کا وصال ان کے دور میں ہوا ہے. عامر بن طفیل جو ہے, اب انہوں نے دیکھا کہ قرآن مجید جمع کی حدیث جمع کی جانی چاہیے. سب سے پہلا بندہ جس نے قلم اٹھایا اس کا نام بھی عمر ہے, وہ حضرت سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے کی جو کنیز تھی اس کا بیٹا تھا, وہاں سے یہ کام شروع ہوا ہے. اب جناب تجدید دین کا کام کس طرح ہوا؟ حدیث کا وہ پہلو جو گرمی بازار حدیث تھی, مسجدوں کے رونقیں اور مسجدوں کے شور حدیث تھے اور گونجتی ہوئی آوازیں واعظ و نصیحت کی وہ حدیث تھی. آج وہ جذبے ختم ہو رہے تھے, وہ ذوق شوق ختم ہو رہے تھے, وہ بانگے بلالی جاتی رہی تھی, وہ ذوق شوق جاتا رہا تھا. اب انہوں نے دیکھا کہ اس کو کاغذوں میں جمع کرنا چاہیے تاکہ اس دھونی کو دوبارہ رمایا جا سکے, کبھی یہ عشق و محبت کی آگ پھر جلائی جا سکے, کبھی وہ عشق و محبت والے لوگ کہیں اس سفر کی گردِ راہ سے پھر ممکنہ پیدا ہوں. انہوں نے یہ کام شروع کیا تو آپ کے کار تجدید میں ایک کام یہ ہے کہ انہوں نے حدیث کو جمع کرنے کی داغ بیل ڈالی. سمجھ آئی بات؟ انہوں نے جو کام شروع کیا وہ یہ ہے. دوسرا کام کیا تھا؟ چونکہ یزیدیت پورے جوبنوں پر تھی اور آل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہونا یہ قانونی جرم بن گیا ہوا تھا, جہاں کہیں بھی کوئی سید رہتا تھا اس کی جان ہر وقت خطرے میں رہتی تھی, اس کا آنا جانا, اس کا کھانا پینا خطرہ ہی خطرہ تھا. کیوں؟ کہ حسین جیسے جوان کا سر کاٹ کے نیزے پر جس قوم نے رکھا تھا, جنہوں نے نیزے پر قرآن پڑھتا دیکھا پھر بھی ان کے دل دماغ میں کوئی تبدیلی نہیں آئی, جنہوں نے ہر آدمی کو سزا ہوتی دیکھی ہے. ایک بندہ کہتا ہے گھوڑے دوڑائے ہیں لیکن بگڑا کچھ نہیں, گھوڑے پر بیٹھا ہوا تھا گھوڑا بدکا بھاگ پڑا اور اس کی رکاب میں اس کا پاؤں پھنس گیا, لاش کے ٹکڑے ہو گئے, اس کے ٹکڑے اکٹھے کیے لیکن سارے ٹکڑے نہیں مل سکے. اس طرح کے واقعات بھی دیکھے. ایک آدمی کہتا ہے میں نے حضرت امام حسین کی لاش دیکھی, گھوڑے دوڑائے جا رہے تھے, بڑا لطف لیا. جب یہ جملہ بولا آسمان سے دو لائٹیں اتری, آ کے دھماکے سے اس کی آنکھوں میں لگی, دونوں آنکھیں اسی وقت جگہ میں گل ہو گئی. اس طرح کے واقعات بھی دیکھے لیکن پھر بھی آل بیت کو برائی کہا, علماء کو صوفیاء کو تاکید کی گئی صحابہ کے نام پر بے شک نام رکھو لیکن علی محمد حسن حسین نام نہ رکھو. آج بھی جس جس گاؤں کے رہنے والے, تمہیں قسم ہے اس پروردگار جس نے تمہیں پیدا کیا ہے, اپنے گاؤں کو چیک کرو, اس میں بتاؤ صحابہ کے نام پر کتنے نام ہیں, حسن حسین اور علی کے نام پر کتنے نام. میں نے اس اپنی ریسرچ کے زمانے میں علماء کے بارے میں چیک کرنا پڑتا تھا, یہ عالم کون سا ہے, کہاں کا رہنے والا ہے, اس کے باپ کا نام کیا ہے. جناب علی بن علی بن علی, حسن بن حسن بن حسن, حسین بن حسین بن حسین, علی بن حسن بن حسین بن علی. جس زمانے میں یہ قابل سزا جرم تھا اس زمانے میں مسلمانوں کا کٹ جائیں گے مگر نام وہی رکھیں جو سرکار نے پسند. اس زمانے میں پھر کار تجدید کیا تھا؟ حب آل بیت کو جگائے, چونکہ تبرع آل بیت پر ہوتے ہوئے 60 بدر گزر چکے تھے. یہ میرے ہاتھ میں امام جواد نصیحتی کی تاریخ الخلفاء ہے, جذباتی بات نہیں کرتا کیونکہ دور حاضر میں کچھ ایسے ہمدرد بھی نکلے ہیں جو جھوٹ کہنے کو بھی بہادری سمجھتے ہیں. جھوٹ پیغمبر کے لیے بھی کہا جائے جھوٹ جھوٹ ہے. اس کو یہ سمجھنا یہ علم کا کوئی حصہ ہے نہیں, یہ جہالت کا حصہ ہے. حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ عنہ کا جو کارنامہ ہے اپنی زندگی کا وہ یہ ہے کہ آپ نے دیکھا کہ یہ اہل بیت پر تبرع ہو رہا ہے,
مولوی ممبر پر بیٹھتا ہے. 22 صوبوں کا ملک ہے. اسپین اس کا ایک حصہ ہے, مصر اس کا ایک حصہ ہے, تریپولی اس کا حصہ ہے, اور ٹیونیزیا اس کا ایک حصہ ہے, الجیریا اس کا حصہ ہے, نائجیریا اس کا ایک حصہ ہے, موراکو اس کا حصہ ہے, موریتانیا اس کا حصہ ہے, سودان اس کا حصہ ہے, بیروت اس کا حصہ ہے, سیریا اس کا حصہ ہے, ترکی اس کا حصہ ہے, بلغاریہ کے کچھ حصے اس کا حصہ ہے, اور یہ آپ کا جزیرہ قبرص جو ہے, سائپرس جس کو کہتے ہیں, یہ اس کا حصہ ہے, یہ آذربائیجان اس کا ایک حصہ ہے, یہ جتنی اسٹیٹس آزاد ہوئی رشیا سے یہ سب اس کا حصہ ہے, پورا ایران اس کا حصہ ہے, افغانستان اس کا حصہ ہے, سندھ کے بعض علاقے اس کا حصہ ہے. یہ اتنی بڑی اتنا بڑا امپیریلزم تاریخ نہیں بتلا دی کہ کبھی رومنوں کا گزرا یا کبھی, ہاں یہ سیاسی طب, اس لیے میں نے کہا کہ سیاسیات کو بھی جاننا اس وقت ضروری ہوگا جب یہ تبصرہ کرنے لگے. اتنا بڑا امپیریلزم جو تھا نہ کبھی پرشین کا بن سکا اور نہ کبھی رومنوں کا بن سکا. اتنے بڑے امپیریلزم کا فرمان روا یزید تھا, جس کو سمجھتے شاید کوئی لڑکا سا تھا, بڑی خنزیر شے تھی وہ, ایسا خبیث انسان کائنات میں کبھی نہ گزرا ہوگا, جو ایک صحابی کے گھر پیدا ہوا, اور یہ دولت وہ تھی جو حیدر کرار کی تلوار سے کمائی گئی ہوئی تھی. پہلی تلوار جس نے ماری اس کا نام علی ہے, جو آدمی پہلی مرتبہ دشمن کے اکھاڑے میں کھڑا ہو کر کے کہا ان الذی سمتنی امی حیدرا درگام آجامن ولیکن کسورا, میں وہ ہوں جس کی ماں نے میرا حیدر نام رکھا تھا. حیدر کے معنی ببر شیر, اور شیروں کی عادت ہے ڈس کی آواز سنے لوٹتے ہیں پیچھے, لیکن ببر کی عادت ہے ڈس کی آواز جہاں سے آئیے جائے گا وہاں, مرے یا جیے یہ قدرت کے فیصلے. میں علی ہوں, میرا نام میری ماں نے حیدر رکھا تھا. آپ کی ولادت کے وقت یہ بحث ہوئی تھی, ابا جی کہتے تھے علی نام رکھیں گے, اما جی کہتے تھے حیدر نام رکھیں گے, میرے ابے کا نام حیدر ہے. کہتے ان الذی سمتنی امی حیدر, لوگ مجھے کہتے ہیں وہ شاہ صاحب جی اپنے نسب کا بہت ذکر کرتے ہیں, وہ میں نہیں ذکر کرنا چاہتا مگر کرواتے ہو. حضرت علی مرتضیٰ اس کو نسب نہیں بتلانے گئے تھے, لیکن جو اس نے للکارا کون ہو, کہاں سے آئے ہو, کیا تعریف ہے, مائیں کام کیوں تو میدانوں کی گرمی میں یاد. ہمارے اکابر کسی کام کے تھے, لوگ راستوں میں چلتے وقت ہمارے باپ دادے کا نام لے کے کہتے ہیں یا غوثا سفر میں جا رہا ہوں نگاہ کرم. ہم اپنے ماں باپ کا نام اس مجبوری سے لیتے ہیں, مجبور کرتے ہو کے لے, اگر ہم نہیں لینا چاہتے, سب کو پتا ہم کون ہیں, ہمارے باپ دادے کون تھے. اب جناب جس وقت یہ اتنی بڑی حکومت کا حکمران, وہ پیسے دے کے جتنے بھی مولانا ہیں, جتنے بھی گورنر ہیں, جتنے بھی کلیدی عہدوں کے فائزین ہیں, ہر مسجد کا خطیب علی کا نام لے کے جمعے میں تورا بھیجتا ہے. کس نے لکھا ہے یہ میرے پاس, حضرت امام جلال الدین سیوطی کی یہ تاریخ الخلفاء ہے, یہ سرخ نشان آپ جو لگے ہوئے ہیں. مولانا ادھر آ جائیں, آپ بھی ادھر آ جائیں, آپ بھی مولانا ادھر آ جائیں, اور بھی کوئی آدمی آپ میں عربی عبارت کو جاننے والا. مولانا بڑا فاضل آدمی ہے. امر بالعدل والاحسان و ایتاء ذی القربیٰ و ینہی عن الفحشاء. صحیح بات. یہ رہی تاریخ الخفا امام جلال الدین سیوطی, متوفا 911 ہیں. یہ صفحہ 243 سے شروع ہو کر کے صفحہ 244 پر گئی. انہوں نے کیا کام کیا, دین کا جو حصہ بگڑا ہوا تھا اس کو ٹھیک کرنا تھا نا. علی وہ کہ حضرت نبی کریم فرمایا دموں کا دمی, جسموں کا جسمی, لحموں کا لحمی, او تیرا جسم میرا جسم ہے, تیرا گوشت میرا گوشت ہے, تیرا خون میرا خون ہے, کہو اس کی سند میں خواجہ گولڈوی کا نام لے لوں تو میرے لیے سند کافی ہو. حب نبی ہے میرے علی اور میرے علی ہے نبی, جسموں کا جسمی لحموں کا لحمی, فرق نہیں ماں بہن فرق نہیں ماں بہن بیا, کچھ فرق نہیں ماں بہن بیا. مفکر اسلام,
علیہ السلام سبحان اللہ. اچھا پہلے مجدد جو تسلیم ہوئے ہیں انہوں نے کیا کام کیا ہے؟ انہوں نے باغ فدق آل بیت کو واپس کیا ہے. یہ بات مشہور ترین باتوں میں سے ہے, اس کا کوئی انکار نہیں کر سکتا. علامہ بدر الدین عینی نے عمدۃ القاری شرح بخاری کے اندر یہ بات لکھی ہے. جتنے سوانح نگار ہیں انہوں نے حضرت عمر بن عبدالعزیز کی سوانح حیات میں یہ بات لکھی ہے. چونکہ آل بیت کے حقوق تلف ہونے میں ایک صدی کے ہیر پھیر میں زمانہ گزر چکا تھا, اس لیے ان حقوق کی بحالی ان کا کار تجدید ہے. سمجھ آ گئی یہ بات؟ جس آدمی نے پہلے پہلی مرتبہ مجدد کہلایا ہے وہ محبان آل بیت میں سے تھا. یہ میرے پاس حضرت امام حضرت مکی کی سوائے کے مور کا ہے. اس کے اندر ہے کہ حضرت سید عبداللہ میس میں ان کی اولاد میں سے ہوں, امام حسن کے پوتے ہیں, امام حسین کے نواسے ہیں. باپ کا نام حسن مسنہ ہے, ماں کا نام فاطمہ کبریٰ ہے. ان کا نام ہے سید عبداللہ میس. یہ پہلا سید ہے جس کی ماں بھی سیدانی ہے. ہاں نجیب الطرفین جس کو کہتے ہیں نا, اسلامی تاریخ میں یہ پہلا سید ہے جو حسنین کی اولاد میں سے ہو کر ماں بھی سیدانی, کیونکہ اور کوئی سید تھا ہی نہیں. ابھی میں آپ کے سامنے اس وقت سید ہونے کی کھجلی بھی بہت سالوں کو ہو رہی ہے. میں ابھی آپ کے سامنے ابن تیمیہ کی پیش کرتا ہوں. ایکسکلپیٹری ایویڈنس جس کو کہتے ہو نا, ایکسکلپیٹ کرتی ہے, یعنی مخالف دھڑے کی شہادت آپ کی حمایت کر جاتی ہے. یہ ہمارے اوپر حجت نہیں, ہمارے لیے حجت ہے. کیا فرق ہے جناب؟ جی تو جس آدمی نے پہلی مرتبہ مجدد کا ٹائٹل پایا ہے اس آدمی نے حضرت حیدر کرار پر جو تبرہ جموں میں بھیجا جاتا تھا, یہ بات کنفرم ہو گئی ہے نا؟ کنفرم ہو گئی. یہ امام زیادہ سیوتی نے لکھی ہے نا؟ اب اس وقت کوئی مولوی صاحب بہت ہی پڑھ گئے ہوں گے لیکن امام زیادہ سیوتی تو نہیں بن سکے. انہوں نے کتنا دھماکے سے کہا ہے, اور یہ ایک آدھ کتاب نہیں لکھے کامل اس کو لکھے گا ابن اسیر خود. جو ابن تیمیہ کا شاگرد ہے عماد الدین ابن کثیر البدایہ ون نہایہ کے اندر خود لکھتا ہے, اس کا انکار کیا نہیں جا سکتا. پر اس وقت میں یہ لایا ہوں حضرت امام جواد سیوتی کی یہ تاریخ الخلفاء, اس لیے کہ حضرت امام جواد سیوتی خود بھی اپنے متعلق کہتے ہیں میں بھی صدی کا مجدد ہوں, لیکن ان کی شان کے لائق ہے یہ بات. اس لیے کہ علوم ظاہریہ میں بڑی آپ کی دسترس ہے, علوم باطنیہ میں ایک ہی بات آپ کی بڑی یادگاری ہے جس کو انور علی شاہ صاحب لولابی نے فیض الباری شرح بخاری کے اندر لکھا ہے, دیوبند کی تاریخ میں اتنا بڑا دانشور عالم دین دوسرا نہیں گزرا. انور علی شاہ صاحب سید نہیں ہے, وہ حضرت امام ابو حنیفہ رضی اللہ عنہ کے اولاد میں سے. میرے پاس اکابری نے دیوبند اردو کی کتاب ہے اس کے اندر لکھا ہوا موجود ہے کہ وہ سادات میں سے نہیں ہے, اور خود انہوں نے بیان دیا ہے میں سید نہیں ہوں, میں حضرت نعمان بن ثابت کی اولاد میں سے ہوں. یہ جس وقت یہ فارغ ہوتے ہیں مولانا یا آگے شاہ لگا لیتے ہیں یا پیچھے لگا لیتے ہیں, سیدہ نہ رلا پانے آڑی پٹنیلزم ادار تک کہنے کی نہیں ایمانداری نے کسانے نال جس نے آڑ لگن آڑ پٹی سٹنے, مطلب جس طرح چپ ٹکا نہ جس باڑی پڑ سکے. ہاں یہ بڑی بات عام گزری ہے سرزمین میں مولانا کہ کبھی آگے شاہ کبھی پیچھے شاہ, اسے شاہ شاہ لگا کے بہت قریب آئے ہیں. تو ہم وہ انور شاہ صاحب کی بات کرنے لگا تھا. فیض الباری کے اندر لکھا ہے کہ حضرت امام جواد سیوتی نے 72 سے زیادہ مرتبہ سر کی آنکھوں کے ساتھ جیتے اور جاگتے ہوئے سرکار کو 9ویں اور 10ویں صدی میں دیکھا. سبحان اللہ. تو یہ معرفت کی بڑی علامت ہے. انہوں نے لکھا کہ یہ تبرہ کیا کرتے تھے, انہوں نے یہ بات لکھی ہے کہ حضرت سید عبداللہ میس ایک مرتبہ عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ عنہ سے ملنے گئے. آپ کے بال بڑے گھنگریالے تھے, کندھوں تک آتے تھے, آپ پگڑی باندھی ہوئی تھی آپ نے, تو بڑے خوبصورت بازار میں چلے, دونوں طرف بندے کھڑے ہو کر کے دیکھنے لگے. قد تو نادر دار ہے, مثل ہو تو مثال, نواسا رسول ہے, ریزمبلنس ہوتی ہے, ورثے میں ملتی ہے رشید. تو کہ بازار میں دھوم مچ گئی, یہ کوئی سید ہے جو جا رہا ہے. کیونکہ دمشق کے بازاروں میں کبھی ان لوگوں کو دمشق سے ایسی وحشت ہو گئی ہوئی تھی کہ جو خاندان نبوت کی بیٹیاں ان بازاروں میں رلائی گئیں,
خاندانی نبوت کے لوگ جو ہیں وہ دمشق کا لفظ سن نہیں سکتے تھے، حتیٰ کہ حیدر کرار شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ کے سامنے کچھ لوگوں نے دمشق والوں کو، شامیوں کو گالیاں دینا چاہیے، لعنت بھیجی، آفانی نہیں ان کو لعنت نہیں بھیجنی، یعنی حضرت حیدر کرار کا اور جناب امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کا براہ راست تصادم ہے، لوگوں نے سمجھا کہ ان کے ساتھ تصادم جو ہے، اگر ان کو گالیاں دے دے تو کیا حرج ہے، شامیوں کو گالی دی، جناب امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کا اس میں گرامی نہیں لیا، اور خبردار شامیوں کو لعنت نہیں بھیجنی، وہاں ابدال ہوتے ہیں۔ اس موقع پر آل دانش کے سر کو ایک چکر آیا، وہ کہتے ہیں اس سے پتا چلا کہ جناب امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے سرکار کو کوئی پاس نہیں تھا، ابدالوں کی وجہ سے آپ نے فرمایا کہ گالیاں مت دو، یہ چکر آیا ان کو۔ آپ کے فرمانے کا یہ مقصد ہے، وہ صحابی تو بڑی شخصیت کا آدمی ہے، جس ملک میں ولی بھی ہوں اس کو بھی برا نہیں کہنا چاہیے، نیت ہی بھی کوئی چیز ہے یار۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز جب آپ کو پتہ چلا کہ باہر سے آ کے چٹ لکھی کہ میں ملنے کے لیے، آپ باہر آ گئے، آپ گلے سے لگا کے پیار سے گردن پہ بوسے لیے، کہا اے شہزادے رسول تمہارا یہاں آنا اچھا نہیں لگتا، میں آپ کا خادم ہوں، کوئی کام ہو مجھے چٹ لکھا کرے، میں مدینہ طیبہ حاضر ہو جائے گا۔ یہ بات جس آدمی کا پہلا کار تجدید ہے، دیکھو اس نے کیا کیا ہے، ہاں محبت آل بیت میں یہاں تک پہنچا ہوا ہے کہ آپ، میں اتنے بڑے ملک کا فرما روا ہوں، 22-23 صوبوں کا ملک ہے، اتنے بڑے ملک کا، اتنے بڑے امپیریلزم کا امپائر ہوں، حکمران ہوں، لیکن خلیفہ راشد ان کا شمار ہوتا ہے، آپ کا شمار خلفائے راشدین میں ہوتا ہے، کیوں حضرت امام مہدی آخر الزمان جو آئیں گے ان کا بھی خلفائے راشدین میں شمار ہوگا۔ اس کا مقصد یہ ہے، نہ شاخ گل ہی اونچی ہے نہ دیوار چمن بلبل، تیری ہمت کی پستی ہے تیری ہمت کی کوتاہی۔ آج بھی اگر کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ پر عمل کرو گے تو وہ سمے واپس آئیں گے۔ ان کو کہنا کہ آپ نہ آیا کریں، مجھے بلا لیا کریں، باغ فدق کا واپس کرنا، جناب علی مرتضیٰ پر اور آپ کے خاندان پر جو تبرے کی مہم تھی وہ دور کرنا، اور ان اللہ یامر بالعدل والاحسان جو خطبے میں آپ پڑھتے ہیں نا، اس جگہ جناب حیدر پر قرار پر تبرا تھا۔ یہ عبارت موجود ہے، معلومات میں اضافہ ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا؟ بات تو یہ ہے کہ آپ ایسی روزانہ کی رٹی ہوئی باتیں بار بار دہرائی جا رہی ہیں، اور وہ لوگوں نے ٹیپیں رکھی ہوئی ہیں، پہلا مصرا مولوی صاحب پڑھتے ہیں، دوسرا مصرا جو ٹیپ والا پڑھ دیتا ہے وہ سمجھتا ہے میں اب کس لیے جاؤں، اب آپ یہ سوچنے کی پوزیشن میں ہیں کہ میں کس لیے جاؤں؟ نہیں، آپ کو آنا پڑے گا۔ بات سمجھ میں آئی ہے، یہ پہلا مجدد ہے جس آدمی نے کار تجدید کیا ہے، علم حدیث کی تحریر کا کام، اور پرانی بنیادوں پر اسلامی حدود اور قواعد و ضوابط، شرعی عدالتیں، آل بیت کی عزت و عظمت کے پرچار، اور پھر خاندان نبوت کے اعزاز کے لیے جو کچھ اس آدمی سے ہو سکا اس نے کیا، لوگوں نے مجدد مان لیا۔ دوسری صدی کا مجدد کون مانا جاتا ہے؟ اور یہ اللہ کے زبروں نے اس کا بہت کم ذکر کیا ہے، لیکن علماء کے طبقے نے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کو دوسرا مجدد تسلیم کیا ہے۔ لیکن یہ بات بھی جان لیں کہ یہ ضروری نہیں کہ وہ مجدد جو ہے وہ صرف اکیلا ہی ہو خدا کی زمین پر، کئی سو مجدد ہو سکتے ہیں، اس کے اندر کوئی پابندی نہیں، ایک گاؤں میں کئی مجدد ہو سکتے ہیں، لیکن ہر ایک کا کام کار تجدید الگ الگ ہوگا۔ اس بنیاد پر اگر حضرت امام احمد حنبل کو مجدد مانا جائے، بجا طور پر مجدد ہے، اس لیے کہ 179 میں آپ طالب علم تھے تو اس وقت آپ کے والد صاحب فوت ہو گئے، تو دوسری صدی مکمل ہونے سے پہلے آپ نے تکمیل علم کر لی۔ یہی وجہ ہے کہ حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ ایک طویل عرصے تک حضرت امام احمد حنبل سے پڑھے، امام احمد حنبل استاد ہیں امام بخاری کے، ایک امام مسلم کے، دو امام ترمذی کے براہ راست یا بالواسطہ، امام نسائی کے براہ راست یا بالواسطہ، امام ابو داود کے براہ راست یا بالواسطہ، اور ابن ماجہ کے براہ راست یا بالواسطہ، یعنی 6 کے 6
جو محدثین ہیں وہ شاگرد ہیں حضرت امام احمد حنبل کے, یا یہ بات میری سمجھ میں نہ آ سکے گی کہ اس کی کیا وجہ ہے کہ حدیثیں کینونائز کرتے وقت امام احمد حنبل کی تو مسند امام احمد حنبل کو کینونائز نہ کیا گیا, اس کو تو سرکاری کتاب قرار نہ دیا گیا, ان کے حدیثوں کو کیوں سرکاری حدیثیں قرار دیا گیا؟ یہ جامع نظامیہ بغداد کے اندر بھی لگائی گئیں اور اس سے پہلے کے جو درسگاہیں تھیں اس میں بھی لگائی گئیں. اس جگہ ایک نقطہ سمجھنے میں آتا ہے, آپ اگر دھیان کریں تو کافی اس میں معلومات ہیں کہ جب شاگرد ہونے کے طور پر یہ امام احمد حنبل کے شاگرد ہیں اور وہ شاگرد ہیں حضرت امام شافعی کے, یہ خود صاحب مذہب اور مستقل ایک مذہب کا بانی ہے, اور حضرت غوث الثقلین جیسا آدمی امام احمد حنبل کا مقلد ہے. اس وقت کے جتنے بھی چوٹی کے محدثین ہیں سارے کے سارے بالواسطہ یا بلا واسطہ وہ فیض یاب ہیں امام احمد حنبل سے. تو امام احمد حنبل کا حنبلی مذہب اختیار کرنے کی بجائے انہوں نے شافعی مذہب کیوں اختیار کیا؟ شافعی سے تو ملاقات ہی نہیں ہوئی. قیمتی بات ہے. آپ کہیں گے کہ عباسی جو تھے حکمران وہ شافی تھے, اگر یہی تسلیم کر لیا جائے وہ شافی تھے تو اس کا مطلب یہ ہے حکمران سے متاثر ہو کر مذہب اختیار کیا ہے, مذہب کو مذہب کے طور پر اختیار نہیں کیا. یہ سمجھنا ہوگا کہ عباسی تو حنفی تھے, انہوں نے شافی مذہب اختیار کیوں کیا؟ اور اگر امام ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہو بھی پہلا مجدد تسلیم کیا جائے اس میں کوئی امر مانے نہیں ہے. وجہ کہ سن 80 میں آپ کی ولادت ہے, 20 سال کی عمر میں دھوم تھی آپ کے علم کی, تمام دانشوروں کی گردنیں جھکتی تھیں, علم و عمل کا ایسا جامع کہ ایسے جب وضو فرمایا کریں آپ بھی لوگ بھی تو لوگوں کے گناہ جھڑتے نظر آئیں, آپ کہیں اللہ کریم یہ میری بصیرت واپس لے لے, لوگوں کے عیب مجھے نظر آتے مجھے اپنے عیب نظر آنے چاہیے. لوگوں کے عیب دیکھنے سے فائدہ کچھ نہیں ہوتا, اپنے عیب دیکھنے سے فائدہ ہوتا, بندہ اصلاح اپنے ہی کرتا. بڑے صاحب بصیرت بے شمار آپ کی کرامات ہیں. جب یہ سارے انفی تھے اور جو دور بھی گزرا ہے بنو امیہ کا آپ کے دور میں 132 میں, یہی میں نے کہا مجدد کی بحث میں آپ کو تاریخ بھی ساتھ ساتھ یاد رکھنا پڑے گی, یہ بڑی دقت ہوتی ہے. ایک مرتبہ ایک مولانا باز کریں اس وقت کم عمر سا ہوں, وہ کہتے ہیں کہ حضرت نبی کریم علیہ السلام حضرت سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ کی قبر کے پاس بیٹھے ہوئے کچھ پڑھ رہے تھے تو کسی نے پوچھا کہ کیوں پڑھ رہے ہو, تو آپ نے فرمایا یہ میری بڑی وفادار بیگم تھی, میری اس نے بڑی خدمت کی ہے تو میں اشارے ثواب کروں. میں نے کہا یہ دونوں باتیں جھوٹی ہیں, حضرت سیدہ عائشہ تو بڑی مدت تک زندہ رہی ہیں. دیکھا آپ تاریخی طور پر پتہ نہ ہو تو آدمی آگے کی پیچھے پیچھے کی آگے مارتا ہے. 132 سن ہجری میں بنو امیہ کی حکومت گئی ہے, لیکن اس سارے عرصے میں جو مسلمان لڑتے رہے بنو امیہ کے ساتھ وہ آل بیت رسول کی حمایت میں لڑتے رہے. ان کا مقصد یہ تھا کہ تم نے وہ جو معاہدہ تمہارا تھا کہ بعد میں خلافت جو ہے یہ مجلس شورا کے ذریعے سے جائے گی, یزید کو جانشین بنانے کی صورت میں اس کو خلافت ملی ہے, یہ آل بیت کی حق تلفی ہوئی ہے, کیونکہ عالم اسلام میں سب سے زیادہ مستحق علم اور عمل کے اعتبار سے اگر کوئی تھا تو وہ آل بیت رسول تھے. ان جنگ ہوتی رہی, عباسی ان کے بغل میں گھسے رہے, لیکن جس وقت انتقال اقتدار کا وقت آیا تو انہوں نے چھاپہ مار لیا اقتدار پر. ابو العباس صفاق جو ہے اس نے زیادتی کی آل بیت رسول کے ساتھ, اور یہی وجہ ہے کہ امام مالک رحمۃ اللہ تعالی نے اس کی مخالفت کی, اور سید نفس زکیہ جو تھے وہ میدان عمل میں آئے اور حضرت امام مالک نے ان سے بیعت فرمائی, ان کے ساتھ مل کے جنگ کی. اب جس آدمی کو امام مالک کہا جاتا ہے پورا افریقہ جس آدمی کا مقلد ہے اس کا نام ہے امام مالک. جب وہ نام لیتے ہیں نا کہتے امام و دار الہجرہ, وہ سرکار کے دار الہجرت کا امام تو وہ اکیلا ہی ہے. امام مالک ادب اور عشق کا بادشاہ ہے. ان سے کہا گیا کہ ان عباسیوں کی خلافت کو آپ تسلیم کر لیں, ان کا جبرن انہوں نے بیعت لی ہے, جبری بیعت منعقد نہیں ہوتی, یزید کے خلیفہ بنے پھرتے ہیں
اور اس کو بھی خلیفہ شمار کرتے ہیں, یہ خود بھی یزیدی کے خلیفہ ہے. جبر سے جو خلیفہ بنے وہ خلیفہ خلیفہ نہیں, جبر سے فیصلہ کوئی کرایا جائے فیصلہ فیصلہ نہیں. رشوت کے ذریعے سے کوئی قاضی قاضی بنے قاضی نہیں, اگر رشوت کے ذریعے سے کوئی خلیفہ بنے خلیفہ نہیں. آج بات خیال میں یہ دور میں نے آپ کے سامنے شرح عقائد پیش کی تھی, وہ قاضی قاضی نہیں وہ خلیفہ خلیفہ نہیں. یزید کے دور حکومت میں دھونس دھکے کے ذریعے سے لوگوں کو مار پیٹ کے اور پیسے دے کے جو نصیحتیں کرتے تھے امام حسین کربلا میں نہ جائیں, ان ہر ایک نے ایک ایک لاکھ روپیہ درہم لیا ہوا تھا, یہ نہیں بتاتے تھے ہم نے پیسے لیے ہوئے ہیں, کہتے تم نہ جاؤ. ان کی ڈیوٹی نہیں تھی, دوش رسول کا شاہ سوار ہے, خطرہ قبول کرتا سات خطرہ قبول کرتا, لیکن نہ کر سکے. اب اس موقع پر بڑی سمجھنے والی بات یہ ہے کہ یہ جو عباسی تھے یہ شافی پھر کیوں ہوئے؟ کہ جس وقت وہ انتقال ٹرانسفر ہوا نا تو امام ابو حنیفہ نے کہا یہ جبری جو بیعت لے رہے یہ بیعت منعقد نہیں ہوتی. اچھا امام مالک نے بھی کہا یہ بیعت منعقد نہیں ہوتی. پھر امام ابو حنیفہ رضی اللہ باسر آدمی تھے, ان کو براہ راست کوئی نقصان پہنچانے کی پوزیشن نہیں تھے, ان کے لیے چیف جسٹس کی پوسٹ ریز کر کے تین مرتبہ آفر کی, انہوں نے تینوں مرتبہ انکار کیا. ان کا جن کی خلافت کو خلافت مراقدہ نہیں سمجھتا ہوں, ان کا میں قاضی کیوں بنوں؟ اس لیے تین مرتبہ آپ کو اسی سی درے مارے گئے. آج کے مولانا کے خواب میں کوئی کہہ دے کہ وزیر اعظم کل آپ کو بلاتے ہیں جناب, اگلے دن وضو اسی کے گھر میں جا کے کرتے, اطمینان ہی نہیں. اور ہر ایک آدمی آگے ہونے کی کوشش, فوٹو میں رکھے فوٹو کے اتنے اتنے خواہش مند لوگ دیکھے, اگر منہ کالا کر کے گدے پر سوار کر کے الٹا بٹھا کے فوٹو لے لو اخبار میں آ جائے راضی. واہ امام منیفہ تیری غیرت میں قربان, نہ کوئی تجھے جھکا سکا نہ تجھے کوئی خرید سکا. اب انہوں نے جب حمایت ان کی امام مالک نے بازو بھی جدا کر لی, بڑی لمبی داستان ہے بڑی درد بھری ہے, یہ کربلا کے واقعات سے کم نہیں ہے, لیکن اس وقت اس کے بیان کا وقت نہیں. تو امام مالک نے کو جیل میں ڈالا گیا, بازو باندھ دیے گئے, بازو جدا کر لیے گئے, بعد میں منہ کالا کر دیا گیا, اونٹی پر بٹھا کے بازاروں میں پھرایا گیا. امام مالک کہتے ہیں سنو مسلمانوں, جو مجھے جانتا ہے کہ میں امام مالک, وہ جانتا ہی ہے, جو نہیں جانتا میں خود بتاتا ہوں میں امام مالک ہوں. میرا منہ اس وقت کالا ہوا ہوا ہے اس لیے تم مجھے نہیں پہچان سکتے ہوگے, میں کل بھی آل بیت کا حامی تھا آج بھی آل بیت. اور جو میں نے کل کہا تھا یہ جبری بیعت عباسیوں نے لیا ہے منعقد نہیں ہے, کل بھی یہی کہا تھا آج بھی یہی کہتا ہوں, ان کی بیعت حرام ہے اس لیے کہ جبر لے رہے ہیں. ہم نے جتنی جنگ لڑی آل بیعت کے لیے لڑی ہے, اولاد رسول کے لیے لڑی ہے. آج وہ ہاشمی جو ہیں وہ سید بنے پھرتے ہیں, علوی سید بنے پھرتے ہیں, اور راجپوتوں میں سے علوی بنے علویوں میں سے سید بنے. پوچھو تمہارے یہ باپ کو کہ شجرے میں راجا آتا ہے راجپوت آتا ہے, انہوں نے کہا ہمارے ایک بزرگ تھے ان کا راجپوت شاہ نام تھا. اب جس وقت یہ بزرگوں نے فتوی ان کے خلاف دیے, اگر امام احمد خمر ان کے فیور کے آدمی ہوتے درے مارے تو ان کو شہید کرتے, اس کا مطلب کوئی بھی ان کی حمایت کا نہیں تھا. اگر امام شافی ان کی حمایت کے بندے ہوتے ان پر شیعہ ہونے کا الزام دے کے ان کو مصر میں جلا وطن کرتے؟ ائمہ اربع میں سے کوئی بھی ان کا حامی تھا؟ دیکھتے ہیں کہ ان ائمہ اربع نے کیا کیا. حضرت امام حسین حضرت امام حنیفہ نے جو درے کھائے ہیں آل بیت کے حمایت میں کھائے کہ نہیں؟ وہ پھر انفیوں کا کیا لگتا ہوگا جو آل بیت کا نام نہیں لینا چاہتا. اندرا گاندھی کے نعرے مارنے پر راضی ہے, علی کا نعرہ روکتا پھرتا ہے. خدا تجھے اندرا ہی کے ساتھ کھڑا کرے. علی کے نعرے کو روکتا اور صوفیوں کے نعرے مارتا. پہلی تجلی جو ہے وہ حضرت صدیق اکبر پر گری ہے, آخری تجلی ان صوفی صاحب پر گری ہے. اس صوفی صاحب کے بھی نعرے, باقیوں کے بھی سب کے نعرے, علی کا نعرہ موافق نہیں پڑتا. ہاں بدھو تیری چڑ ہے, ہے کوئی سمجھنے والی بات؟ اب جناب عباسیوں نے جب دیکھا کہ امام
ابو حنیفہ ہماری حمایت نہیں کرتے، ہم ان کے عقیدے پر ان کے طریقے پر چل چل کے مر گئے، ان کا عقیدہ میرا آل بیت کی ولیت ہے، آل بیت کو خوش کرنا ہے، تم نے اہل بیت کو اتنا ستایا جتنا یزید نے بھی نہیں ستایا، میں تمہاری حمایت نہیں کر سکتا، امام مالک نے حمایت نہیں کی، امام شافی جس کو دوسرا مانا جاتا ہے مجدد، اس کے ابھی داستان زندگی پیش کرتا ہوں، لیکن اس پر غور کرنا پڑے گا، یہ جو اصلی مجدد جن پر گفتگو ہونی ہے بعد میں چل کے ہوگی، ان کے لیے سفر میں نہ ہی ہو سکے، لیکن میں پوری تفصیلات مجدد پر دینا چاہتا ہوں تاکہ آپ اچھی طرح سے بات سمجھ سکیں کہ مجدد ہوتا کون ہے، جو پہلے گزرے ہیں وہ کس طرح کے تھے، جو اب ہیں ان کا ماڈل ہی اور. ان کے انجن پیچھے لگے ہوئے. اب جناب انہوں نے ضد سے آ کر کے انہوں نے کہا ایک تو امام شافی کا مذہب اختیار کریں گے، لوگ سمجھیں گے کہ ہم امام شافی کو برا نہیں سمجھتے. اور امام شافی کو برا نہیں سمجھتے ہو، جلاوطن کیوں کیا ہے؟ جلاوطنی کا کام تو تم نے کیا ہے اور شیعہ قرار دے کے کیا ہے، وہ خود ابھی میں یہ ریکارڈ پیش کرنے والا ہوں، حضرت امام الحجم کی اس کا ذکر کریں گے. ان کو شیعہ بھی سمجھا ہے، جلاوطن بھی کیا ہے، مذہب ان کا کیوں اختیار کرتے ہو؟ پوچھتا مائیاں نہیں سارے پیسے سوشل سیکورٹی والے بھی چاہیے کہ نہیں، چائلڈ بینیفٹ بھی چاہیے، کرو چلا دو مکان ماڑا تو ہو رستہ تھوڑا ہے نا، ظلم کی انتہا مکان ماڑا ہو رستہ تھوڑا. بات تو سمجھانی مراد ہے نا، بات سمجھ میں تو آ رہی ہے، کیا خوب. تو اگر تم امام شافی کو اچھا سمجھتے ہو، ان کا مذہب اختیار کرتے ہو، ان کو جلاوطن کیوں کیا ہے؟ الزام شیعہ انہیں کا دیا، اور خود امام شافی کہیں گے کہ مجھے شیعہ کہتے ہیں؟ ہاں اس کا مطلب یہ ہے، یہ شیعہ کا لفظ جو ہے یہ بک بک میں استعمال کرنا یہ پرانے خارجیوں کی عادت ہے. ہاں اگر ہاں اگر امام شافی بھی شیعہ تو میرے سنی ہے کون؟ سارے محدثین کا مذہب وہی ہے، تو سارے محدثین کا ایک واسطے سے استاد ہے امام شافی، امام احمد بن حنبل کا جو استاد ہوا، پھر صاحب کا استاد ہوا، اب جناب وہ اگر شیعہ تو پھر سارے محدثین شیعہ ہوں گے. انہوں نے جب یہ مذہب اختیار کیا اس وجہ سے کہ امام ابو حنیفہ میں موافق نہیں پڑتے، ہماری انہوں نے تائید نہیں کی، تو تائید تو پھر تمہاری کوئی بھی نہ کرے، ان کا یہ باقی جو ہے نا سر پہ چڑھ جائیں گے اگر ان کا مذہب اختیار کیا تو. امام حنیفہ بھی بغداد میں رہتے ہیں، احمد حنبل بھی بغداد میں رہتے ہیں، تو امام مالک جو ہیں وہ تو مدینہ طیبہ میں رہتے ہیں، لیکن ان کو ناکارا کر دیا ہوا ہے، ان کے بازو ہی کاٹ دیے گئے ہوئے ہیں، اب تو وہ مدینہ طیبہ میں سرکار کا نام بے وضو نہیں لیتے تھے، اب وہ وضو کر ہی نہیں سکتے، کوئی دوسرا آدمی ان کا منہ دھوتا ہے، دوسرا آدمی ان کے پاؤں دھوتا ہے، کلی کراتا ہے. مدینہ طیبہ میں جس آدمی نے کبھی پیشاب نہیں کیا تھا، اب وہ آج اس معذوری کے حالے میں تین تین چار چار میل سفر کرتا ہے پیشاب کرنے کے لیے، کھاتا اتنا تھوڑا ہے تاکہ اس کو بہت کم مرتبہ وضو تھوڑ نہ کرے. اب پھر انہوں نے امام شافی کا مذہب اختیار کیا، اب بہت تشہیر کی بات سمجھ میں آئے گی، انہوں نے پھر کیوں اختیار کیا؟ انہوں نے کہا جب تک ہم اس گورنمنٹ کے پپٹ نہیں بنے گے ہماری کتابوں کو قانونائز کون کرے گا؟ نہیں تو ہاں نہیں تو امام احمد بن حنبل زیادہ حقدار ہے نا، زیادہ حقدار ہے کہ ان کے استاد ہیں. ہاں یحییٰ بن معین زیادہ حقدار ہے نا، جن سے انہوں نے حدیثیں لی ہیں، مثلا مصنف ابن ابی شیبہ ہے، کئی سو احادیث بخاری کے اندر اور مسلم کے اندر ان کی ہیں، ان کی کتاب کو کیوں قانونائز نہیں کیا گیا؟ امام احمد حنبل کی ممکن ہزار کے ہیر پھیر میں حدیثیں موجود ہوں، مصنف عبد الرضا 10-11 جلدوں کی کتاب ہے، وہ حضرت امام احمد بن حنبل کا بھی استاد ہے، اس کی کتاب کو کیوں قانونائز نہیں کیا گیا؟ اس کا مطلب یہ کہ اس وقت کی یہ روا روی جو تھی اس نے ان کو اس مذہب کی دعوت دی ہے، اب ان کو یہ کہنا کہ وہ مجدد ہیں، امام بخاری رحمۃ اللہ بڑی بزرگ شخصیت ہیں، انتہائی بڑا دینی کام انہوں نے کیا ہے، عالم اسلام میں بڑی تحقیقی اور تاریخی یادگار چھوڑی ہے جو آج مذہب و ملت کی رہنمائی کے کام آ رہی ہے، لیکن یہ کہ وہ پیدا کس سن میں ہوئے ہیں، پڑھا کون سے سن میں ہے، شہرت ان کی کون سے سن میں ہوئی ہے، وہ کسی صدی کی نہ ابتدا بنتی ہے نہ انتہا بنتی ہے،
یہ باقی چھ کا جو نام لیا ہے یہ محض مولانا ہونے کے حوالے سے لیا ہے, جیسا نظیر الدین دہلوی کا نام لیا ہے, اور بھی کئی لوگوں کے نام لیے ہیں جنہوں نے 1857 کی جنگ آزادی میں تلواریں لے کے مسلمانوں کی گردنیں اتاری ہیں اور انگریز کے پنجے کو مضبوط کیا ہے, وہ آج مجددین میں ان کے نام بول رہے ہیں. معلوم ہوا کہ یہ کاغذی قسم کے مجدد ہیں. دوسرا مجدد جس کا نام ہے امام شافی, اس کے چند باتیں عرض کر کے بات ختم کروں گا, پھر کل دیکھیں کہ کتنی باتیں خواجہ گوروی رحمۃ اللہ کی ذات پاک کی یا اعلیٰ حضرت کی ہو سکتی ہیں, نہیں تو یہ پورا مہینہ چلے گا. دوسرے چکر میں ان دونوں کی سوانح حیات پر گفتگو کریں گے اور ان کے کار تجدید پر گفتگو کریں گے. مجدد ہیں لیکن ان کے کس کام کی تجدید کی ہے, کون سا کام ہے, ہاں؟ تو پھر آج جو آدمی مجدد بننے کے لیے جس نے پانچ چھ اڑس رکھے نا, اس کو بھی کہیں گے کہ نہ لو نام محبت گر خیال زندگانی ہے. محبت جس کو کہتے ہیں وہ مرنے کی نشانی ہے. تم نے سمجھا ہوا اندر بیٹھ کے گورنمنٹوں سے پیسے لینا یہ مجدد ہونے کے برابر ہے؟ نہ, یہ مجدد ہونے کے برابر نہیں ہے. حضرت امام شافی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, آئیے دیکھتے ہیں انہوں نے کیا کام کیا ہے. تدوین حدیث میں اور تحقیق فقہ میں ان کی یادگاریں ہیں. چوٹی چوٹی کے فقہا انہوں نے پڑھائے ہیں. خود حدیث کی روشنی میں کتاب الام تین جلدوں میں میرے کتبخانے میں موجود ہے, ان کی لکھی ہوئی ہے. اصول فقہ پر یعنی حدیث سے اور قرآن سے قانون بنانے کے لیے کون کون سے قاعدے استعمال ہوتے ہیں, اصول فقہ, اس کا پہلا رسالہ جو لکھا ہے وہ امام شافعی نے لکھا ہے. یہ ان کا کار تجدید ہے. اور کیا یزیدیت پورے جوبنوں پر رہی ہے؟ آگے عباسیہ کے پاس اقتدار آیا ہے اور انہوں نے اس اقتدار کا غلط استعمال کیا ہے, اور انہوں نے اولاد رسول کے لیے اور ایسی ایسی مصائب کھڑی کی ہیں کہ جو یزید کے دور سے بھی زیادہ سنگین ہیں. اس لیے انہوں نے کہا کہ میں کیا کروں گا, میں آل بیت کے گیت گاؤں گا. آئیے جو انہوں نے گائے وہ بتاتا ہوں. اذا نحن فضلنا علی فإننا روافض بالتفضیل عند ذوی الجہل. کہتے ہیں جس وقت ہم حضرت علی مرتضیٰ کو فضیلت دیتے ہیں, آپ کے فضائل بیان کرتے ہیں. کس کا کلام ہے؟ مولانا ایک مرتبہ ادھر آجائے, آپ بھی ادھر آجائے. مشکل یہ ہے میں نے کتابوں کو لکھ لکھ کے دھو ڈالا ہوا ہے. یہ دیکھیں, یہ سوائے کے مور کا نظر آ رہی ہے, یہ امام ابن حجر مکی کی کتاب ہے. سوا ان کا سن وفات 974 ہے. امام سیوطی کے بعد کے آدمی ہیں. یہ اس کتاب کا سوا 131 ہے. اس میں یہ کہتے ہیں اذا نحن فضلنا علیا فاننا روافض بالتفضیل عند ذوی الجہل. کہتے ہیں جس وقت ہم در حیدر کرار کی فضیلت بیان کرتے ہیں تو جاہلوں کے نزدیک ہمیں رافضی قرار دے دیا جاتا ہے. فضائل علی بیان کرے جو نبی کریم علیہ السلام خود بیان کرتے رہے تو اس کو رافضی کہنا یہ جاہل کا کام ہے. یہ بات امام شافعی نے لکھی ہے اور امام ابن حجر مکی جو کعبہ شریف کے امام ہیں انہوں نے اس کو نقل کیا. بات سمجھ آ رہی ہے؟ آگے کر. وفضل ابی بکر اذا ما ذکرته رمیت بنصب عند ذکر للفضل. کہتے ہیں جب میں حضرت صدیق اکبر کی فضیلت کو بیان کرتا ہوں تو مجھے ناسبی کہہ دیا جاتا ہے. کہا ان کی فضیلت یہ بیان کرتا ہے تو یہ حضرت حیدر کرار کا دشمن ہے. کہتے ہیں علی کی فضیلت بیان کروں تو رافضی, صدیق اکبر کی فضیلت بیان کروں تو ناسبی. کروں کیا؟ فلازل تو ظارف زنوا نصب ان قلا ہما بحب ہما حتہ اوسد فر رملی. کہتے ہیں میں ہمیشہ یا رافضی رہا ہوں یا ناسبی رہا ہوں. مجھے کہنے والے یا نافذی کہتے رہے یا ناسبی کہتے رہے, حالانکہ علی اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہما دونوں کی محبت میں راستے میں دوڑتے وقت بھی ان کے نام کا سہارا لیتا ہوں, ان کے پیار کا سہارا لیتا ہوں. حتیٰ اوسدا فی الرمل, بحب ہما حتیٰ اوسدا. اس کی ترکیب نا بھی یوں ہے, حتیٰ اوسدا بحب ہما فی الرمل. جس وقت کسی نظم کا آپ نثر میں ترجمہ کرنا چاہیں اس کو پہلے پروز آرڈر میں کریں, آسان ہو جائے گا ترجمہ. اس کو یوں کہہ لیں حتیٰ اوسدا بحب ہما فی الرمل, حتیٰ کہ میں ان کی محبت میں دوڑنے میں بھی ان کی محبت کا سہارا لیتا ہوں. میں سادہ کہتے تکیے کو اوسدا میں سہارا لینا, تو میں ان کے نام
حضرت علی مرتضیٰ کے نعرے بھی مارتا ہوں، صدیق اکبر کے نعرے بھی مارتا ہوں، ان کے بھی پیار کا ذکر کرتا ہوں، اب جس کا دل چاہتا ہے مجھے ناسبی کہہ لے، جس کا دل چاہتا ہے مجھے رافضی کہہ لے۔ ان کا کار تجدید پھر کیا ہوا؟ علم حدیث کی خدمت کی، اصول فقہ کی خدمت کی، فقہ کی خدمت کی، اور دانشور پیدا کیے، اور اس کے بعد ان کا حب آل بیت کے تذکرے کیے۔ آگے چل کے کہتے ہیں، قالو ترفضو قلتو کلا مرفض دینی ولا اعتقادی، کہتے انہوں نے کہا کہ تو رافضی ہو گیا ہے، ترفض تھا، کالو ترفض تھا، قلتو کلا، انہوں نے کہا تو رافضی ہو گیا، میں نے کہا ہرگز نہیں، مرفض دینی ولا اعتقادی، نہ رفض میرا دین ہے نہ میرا مذہب ہے، لیکن تولیت غیر شکن خیر امام و خیر ہادی، لیکن اس میں کوئی شک نہیں، ڈنکے کی چوٹ پر کہتا ہوں، جو سب ہادیوں سے اچھا ہادی ہے، جو سب اماموں کا امام ہے، اس سے محبت رکھتا ہوں۔ ان کا نہ حب الولی رفدا فإنني أرفض العباد، اگر وہ ولی ساز جس کا نام علی ہے، جو ولی بنانے والا ہے، اگر اس کی محبت سے کوئی رافضی ہوتا ہے تو ساری دنیا لکھ رہے سارے رافضیوں سے بڑا رافضی میں ہوں۔ یہ دوسرا مجدد ہے جناب، جس کو علماء نے مجدد لکھا ہے، کیا ذوق ہے مجدد کا، جو اہل بیت کا نام لیا تو پیٹ میں درد بڑھ جائے، ہے وہ مجدد، اس کو ہاضمے کی پھانکی کھلانی چاہیے۔ حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ کہتے ہیں، بقال ایدن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یا راکبن کف بالمحسب من منا واثب بساکن خیف یا بن ناہدی، یہ خیف اور خیف دونوں طرف اس کے دوست ہیں، جو مسجد ہے نا اس کا خیف بھی تلفظ ہے خیف، عوام اس کو خیف کہتے ہیں عربی، لیکن اس کا صحیح تلفظ ہے خیف۔ کہتے ہیں کہ اے وادی محسب میں سوار ہو کے جانے والے، منا سے سوار ہو کے جا کے محسب میں جانے والے، محسب اس جگہ کا نام ہے جس جگہ آپ منا سے جاتے ہیں تو جا کے ایک نالا ہے، اس کا کافی بڑی بیڈ ہے، اس میں جا کے سارے حاجی بیٹھتے ہیں، اور کوئی کام نہیں، کیوں بیٹھتے ہیں؟ صاحب ہدایہ نے لکھا ہے کہ جس وقت نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ بائیکاٹ کیا گیا تھا شاب ابو طالب والا، اس وقت عربوں کو اکٹھا کرنا چاہا تو مکہ شریف میں کوئی ایسی جگہ نہیں تھی جہاں اکٹھے کر سکیں، اس لیے اس بطن محسب میں آئے، اس جگہ آ کے بیٹھے۔ جب سرکار دو عالم صاحب کے عروج کا زمانہ آیا تو سرکار نے فرمایا تم اپنا جو اپنے پاور ہے وہ ڈسپلے کرو، اپنی پاور شو کرو، اس جگہ آ کے بیٹھو، جی کرنا ہے کچھ کا کرتے ہو کرو، نہیں کرتے ہو تو نہیں کرو، صرف بیٹھنا ہے، کیوں؟ دشمن کو اپنے جلوس کا ویٹ دکھاؤ، یہ جلوس کا ثبوت ہے جناب، یہ ہدایہ کے اندر یہ جزیہ موجود ہے، ہاں نکال کے دیکھیں۔ اب یہ بڑی مشکل آتی ہے، واز کرنے والے کتابی جو درسیات ہیں ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوتا، مشکل ہی بن جاتی ہے، یہ درسیات کی کتاب کے اندر موجود ہے، سمجھ آئی بات؟ کہ اے سوار ہو کر کے بطن محسب کی طرف جانے والے منا سے، تو اونچی آواز سے یہ خیف کے رہنے والوں کو اور وہاں سے روانہ ہونے والوں کو، ساکن رہنے والا ناہید اس کے مگر، یہ سنت مقابلہ ہے، ان کو اونچی آواز سے کہہ دے اے خیف کے رہنے والے اور وہاں سے روانہ ہونے والے، کیا کہے؟ سہرن اضافات الحجیج و الا منا فیضن کا متلطم فطرا فارد و فراد الفائزی، کہ سحری کے وقت جس وقت حاجی اس طرح ابل پڑے جس طرح کے دریائے فرات ابلتا ہے، تو اس وقت ان سے یوں میری طرف سے یہ کہو، کیا کہو؟ ان کا انا رفضن حب آل محمدی فلیشہد الثقلان انی رافضی، اگر آل بیت کی محبت سے کوئی آدمی رافضی ہوتا ہے تو دونوں جہان گوارا ہو کے میں رافضی ہوں۔ دوسرے مجدد کا عقیدہ سمجھ میں آیا ہے؟ بال لمبے کرنے کے ذریعے سے مجدد نہیں ہوگا، کہنا پیرا نے کرامت کا جتا کتنی رکھائی، منی کے کنو نا تبھی دانا نہیں رسیاں بٹی بیٹھے ہو سن، کدا کسا ناتھ خانے کی پیسہ نہ دے سو، پٹی تو مولوی مری کسی آنا نہ دے سو، مسیتی نے چندا کرو 60 رکعت نیت کری کر سو، کدا اوکنے نے نا ہی نکلی جلا خطرے چندے نے خطرہ جیتا تو گٹا لیا نا جلا تھلے گسنا ہی نہیں، تو پوچھو تو مجھے دے اے وچوں مجھے دے پچھو، بزرگ سے انہوں کی کسے کھڑا دم کرانے دی تو ماڑی مجھ بیماری
पागला मी मंजी ने दमे खोता अपरू खोता है बिचू मंजी इमाम शादी तो मेरे अब जनाब आले मोहम्मद पर एक झगड़ा ये इबन तैमिया का भी एक हवाला सुन लो उसके बाद डेढ़ घंटा तक डेढ़ घंटे से ऊपर निकला है बल्कि जी ये इबन तैमिया की किताब है हुकूक आले बैत ये बैन सुन्ना वल बिदा अच्छा शेख अलिस्लाम इबन तैमिया ये बैरूत की छपी हुई है और इबन तैमिया की किताब सफ़ा नंबर 5 है जी ये पीले रंग के लाइन नजर आ रही है जी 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 बिल्कुल कहते हैं आलो बैत नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम अला वजह तहकीक अली व फातिमा व औलादुहुमा व मन तनासल मिनहुमा हत्ता तकूम अस्सा कहा के और किसी के आले बैत होने में सच्चाई हो या गलत बयानी हो लेकिन जो तहकीकी तौर पर जिसमें आले बैत होने में कोई शक व शुबा न दोस्त को है न दुश्मन को है वो सिर्फ कौन है अला वजह तक वो अली है फातिमा है उन दोनों की औलाद है और उन दोनों से जो क़यामत तक पैदा होंगे अब जनाब वो खुद के जो पेशा वो किधर गए हैं ये राजपूत शायरी ये राजे की कदाई चस्का पी के शाह बढ़ने ना अल्लाह ही खैर समझ आ गए वमन फनासल अमीन हुमा हत्ता तकू मसा कयामत कायम होने तक इन दोनों की नस्ल से जो पैदा होगा वो आले वो आले समझ आई बात आगे वो आल बैत नबी मफरूदुन अलल मुस्लिमीन हुब्बुहुमा व मुद्दतुहुमा बि अम्रिल्लाह तआला बि फिरकी किताब अल अजीज का आल बैत की मोहब्बत सुन्नत नहीं है फर्ज है आयत वही पेश किया जिसके लिए मौलाना कहते हैं ये सब उम्मत के बारे में है झंडे उतरो मौलवी रमजान शरीफ नीयत की थी सुना अलिफ लाम मीम तू शुरू की था ना वो नाज और किसी कुएं गया पीछे एक पठाना ओ शाबाश तगड़ा शह हद है यारो ये कहते इब्न तैमिया सफा नंबर 5 है जी हुकूक आल बैत सरकार के जो घर वाले आल है ना उसके हुकूक का ये चैप्टर है उसके मतलब कहते हैं कि इब्न तैमिया साहब यानी रईसुल वहाबिया जिसको आला हज़रत रहमतुल्लाह कहते हैं रईसुल वहाबिया और आला हज़रत रहमतुल्लाह कहते हैं पंजाब के जितने वहाबी हैं उनकी किताब में भी तुल्ला अलैह लिखा हुआ है जगह जगह लेकिन ये तुल्ला अलैह लिखने वाले बाद के कोई लोग हैं जी। नहीं तो उन्होंने 72 के अंदर ये अतस्फिया बैन सुन्नी वशिया मेरे पास ये किताब मौजूद है उसके अंदर कहते पंजाब के जितने वहाबिया हैं ये सारे के सारे उसको इल्म हदीस का माहिर और इमाम समझते हैं यानी आला हज़रत ख्वाजा गोलवी रहमतुल्लाह अलैह ने भी उसके बारे में ये राय ज़ाहिर की है लेकिन अब जो जो वक्त बदलता है हालात बदलते हैं हाँ जी कहा कि जो आले बैतुल नबी हैं मुसलमानों पर उनकी मोहब्बत फ़र्ज है और हुब का लफ्ज़ इस्तेमाल करने के बाद मुद्दत भी इस्तेमाल किया क्योंकि हुब उस प्यार का नाम है जिसकी कोई वजह नजर आती हो अच्छा। जिसका कोई इस्तेकाक नजर आता हो हक रखता हो कि उसको प्यार किया जाए मुद्दत उसे कहते हैं हक रखे या न रखे पर प्यार किया जाए आयत उन्होंने पेश की है वही कुल्ला असलकुम अलैहि अजरन इल्ला मुद्दत फिल कुरबा के मैं तुमसे कुछ नहीं मांगता मगर आले बैत की मोहब्बत मांगता हूँ और ये जो तर्जमा इसने किया है मैं अभी हजरत इमाम शाफी की जुबान से पेश करता हूँ ये जो कि मुखालिफ धड़े का आदमी है इसलिए बतलाया कि वो किन को आले नबी कहते हैं अभी इमाम शाफी रहमतुल्लाह ताला अलैह आले नबी के बारे में जिक्र करेंगे काम कर करके इतना थका हुआ हूँ सुभान अल्लाह ये लीजिए
یہ عقیدہ اس نے کیا پیش کیا ہے کہ آل بیت کی محبت سنت نہیں ہے, مستحب نہیں ہے, فرض ہے, کیونکہ آیت بس آیت سے ثابت ہے. یہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اسی عقیدے کا ذکر کرتے ہیں. یہ وہی کتاب ہے جو ابھی آپ نے دیکھی تھی, سوائک مور کا, سوائک مور کا. اور یہ حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ ولی شافعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یا اعلی بیت رسول اللہ حبکم فرض من اللہ فی القرآن انزلہ. اے رسول کریم علیہ السلام کے گھر کے رہنے والے لوگوں, تمہاری محبت اللہ کی طرف سے فرض ہے اس قرآن میں جو اللہ نے نازل کیا ہے. جو بات ابن تیمیہ نے کہی اپنی طرف سے نہیں کہی, پہلے نے یہ کہی ہوئی ہے, اس کو تلقی بالقبول حاصل ہے. کفاکم من عظیم القدر انکم من لم یصلی علیکم لا صلاۃ له. تمہاری اس سے بڑی شان کیا ہو سکتی ہے کہ جو آدمی تم پر درود نہ پڑے اس کی نماز ہی نہیں ہوتی. اب انہوں نے یہ کہ اس سے ساری امت مرا دی. اللہ امت محمد کیوں نہیں کہا, کیا مجبوری تھی, کہہ سکتے تھے. تو اب میں سمجھتا ہوں کہ میں تقریباً ایک گھنٹہ اور 40 منٹ بول چکا ہوں, تھک گیا ہوں. ان شاء اللہ کل پھر اس پر مزید گفتگو ہوگی.